बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। नई सुबह, नई उम्मीदें और बहुत सारे नए ख्वाबों के साथ जी उठा पाकिस्तान। मैं हूँ आपकी दोस्त और आपकी होस्ट सना अमजद। उम्मीद करती हूँ, दुआ करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे एंड हैप्पी विंटर्स, एन्जॉय विंटर्स। एंड कराची में भी अल्लाह का शुक्र है, अब 1 डिजिट जो है वो इस वक्त चल रहा है टेम्परेचर, और कराची वाले काफ़ी इन्जॉय कर रहे हैं गरम गरम मलबूसात पहनकर और मज़ेदार खाने, फिर चाहे वो फ़िश हो या बाकी सारी चीज़ें हों। एंड चाय या कॉफ़ी, ये विंटर्स में हम तो वैसे भी 12 महीने चाय पीने वाले लोग हैं, लेकिन अगर चाय के साथ बिस्किट ना हो तो चाय भी अधूरी सी लगती है, और मुझे लगता है कि बिस्किट भी बहुत मिस करता होगा। सो एक ऐसा बिस्किट जो रोज़ सुबह मेरे ब्रेकफास्ट का हिस्सा रहता है, जो मुझे बहुत पसंद है एंड डेफिनेटली आप भी इसके फ्लेवर को बहुत पसंद करते होंगे। मैं ज़िक्र कर रही हूँ ओरियो बिस्किट का, जो दुनिया का नंबर 1 ओरियो है, बिस्किट है। इसके साथ साथ जो है वो इस वक्त आपके लिए, जो हम नॉर्मल ओरियो बिस्किट्स खाते रहे हैं, जो मुझे आपको बहुत पसंद है, लेकिन इस बार हुआ क्या है कि ओरियो ने एक नई प्रोडक्ट लॉन्च की है अपनी, वो है ओरियो क्रिस्पी। बहुत ही मज़े का बिस्किट है ये, और उसमें डिफरेंट फ्लेवर्स भी मौजूद हैं। मैंने लास्ट टाइम आप लोगों को दिखाया भी था, एंड इसको ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा। एंड खाने का मज़ा भी ये दोबारा कर रहा है, एंड बच्चे जो है ना वो बहुत इन्जॉय करते हैं इसको फ्लिप करके। एंड ओरियो को आप डिफरेंट तरीके से यूज़ कर सकते हैं, मतलब बिस्किट तो है ये, बट आप इसके मिल्क शेक्स बना सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारे इस तरह के स्वीट्स बनते हैं जिसमें आप इसके क्रिस्प को यूज़ करते हुए, इसकी क्रीम को यूज़ करते हुए आप अपने उस मीठे को आप फ्लेवर दे सकते हैं। एंड द बेस्ट थिंग है, हम हमेशा बात ये करते हैं कि चीज़ वो हो जो अफोर्डेबल हो। तो अब ये जो ओरियो क्रिस्पी आया है, ये बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में है। 5 रुपीज़, मतलब 5 रुपये में आपको एक पैक मिल रहा है ओरियो क्रिस्पी का, जिसमें आपको 2 बिस्किट्स मिल रहे हैं। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इसके फ्लेवर्स भी हैं। एंड ये जो न्यू प्रोडक्ट ओरियो ने अपनी लॉन्च की है ओरियो क्रिस्पी से, एंड मुझे बताइएगा फिर कि आपको इसका फ्लेवर और इसका क्रंच जो है वो कैसा लगा। ओके जनाब, तो अब बात करते हैं कुछ आज के मौजू के हवाले से। हमने बहुत सारी चीज़ें अपने प्रोग्राम में डिस्कस की, और पिछले दिनों वो तमाम लोग जो मेरे स्पेशली ट्यूसडे को प्रोग्राम को फॉलो करते आ रहे हैं, उसमें बेशुमार मौज़ूआत लिए हमने और उन पर बात की। वो जो हमारे सोशल इश्यूज़ या सोशल टॉपिक्स रहते हैं उनको हम डिस्कस करते हैं। पिछले दिनों हम मियाँ बीवी के हवाले से कुछ टॉपिक डिस्कस कर रहे थे, तो बात करते करते बात निकली और ज़िक्र आया वो का। अब मियाँ बीवी एक रिश्ता, एक डिक्लेयर रिश्ता, बड़ा खूबसूरत रिश्ता, कभी नोक झोंक, कभी मोहब्बत, कभी तलखी और कभी अपनाइयत, ये सारे इमोशन से भरपूर है ये मियाँ बीवी का रिश्ता। लेकिन जब इस मियाँ बीवी के रिश्ते में वो की एंट्री होती है तो फिर कौन सा वबाल मचता है, फिर क्या होता है, क्या चाहे वो मियाँ, अच्छा मेरी बात को सुनिएगा, शायद ये एक स्टेटमेंट हो, लेकिन अगर मियाँ की ज़िंदगी में वो आ रहा है तो वो आ रही है, तो क्या बीवी को पता चलता है? या आई एम सॉरी बट आजकल ऐसा भी है, अगर बीवी की ज़िंदगी में कोई वो आ रहा है तो क्या, अच्छा इसके आगे मैं बात मुकम्मल नहीं करना चाहती, लेकिन ये हमारी इस वक्त सोसाइटी में सारी चीज़ें मौजूद हैं। कहते ये हैं कि जब आप किसी शख्स के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हो तो आपको उसके रख रखाव से, उसके अंदाज से, उसके बर्ताव से, उसकी शख्सियत का और वो आपको कैसे डील करता है आपको अंदाज़ा हो जाता है। लेकिन अचानक से वही शख्स या तो आपके साथ बहुत मीठा हो जाए, बहुत अच्छा हो जाए, या एकदम से आपको इग्नोर करने लगे, आया वो मेल है या फीमेल, तो कहते ये हैं कि मामला गड़बड़ हो चुका है, दाल में कुछ काला है। सो आया अगर ऐसा कुछ आपकी ज़िंदगी में हो रहा है कि वो शख्स जो आपके साथ है वो एकदम से बहुत आपका ख्याल करने लग गया है, बहुत मीठा है, तो ये भी अलार्म है, घंटी बजनी चाहिए। और अगर वो आपको बिल्कुल इग्नोर कर रहा है तो भी घंटी बजनी चाहिए। अगर वो आ चुकी है ज़िंदगी में, इस रिश्ते में दाखिल हो चुकी है, तो फिर हमें करना क्या चाहिए और हम कैसे जांच सकते हैं, कैसे समझ सकते हैं कि अब हमें क्या करना है। इस पर होगी आज के प्रोग्राम में बात। कुछ एक्सपर्ट्स मेरे साथ मौजूद होंगे। ये तो मैंने आप लोगों से बड़े लाइटर मूड में बात की, लेकिन
بہت سارے گھر، بہت سارے رشتے ختم ہو گئے، تباہ ہو گئے اس وہ کی وجہ سے. آخر یہ وہ ہے کون اور یہ کیوں آتی ہے زندگی میں؟ رائٹ آفٹر دس بریک ہمارے ساتھ رہیے گا. جی اٹھا پاکستان. ونس اگین ویلکم بیک. جی اٹھا پاکستان میں ناظرین آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. اینڈ جس طرح سے ہم بات کر رہے تھے ابھی پروگرام کی کہ آج کا جو ٹاپک ہے اس میں ہم بات کر رہے ہیں کہ میاں بیوی اور وہ. اینڈ آپ کی کالس بہت امپورٹنٹ ہے آج کے شو پہ اور آپ کی کالس بھی میں شامل کروں گی. یہ جو ہم رشتوں میں رنجشیں دیکھ رہے ہیں اور سو کالڈ چاہے ہم پھر اس کو ایکسٹرا میرٹل افیئر کا نام دیں یا پھر ہم اسے یہ نام دیں کہ آج کل لوگ کسی ایک کے ساتھ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ زندگی کیسے گزاری جا سکتی ہے. جب یہ والا اسٹیٹمنٹ آپ کو کسی شخص کی طرف سے مل جائے تو پھر زندگی میں آگے بڑھنا کیسا ہے. تو اس پر جاننے کے لیے اس پر کچھ بات کرنے کے لیے کچھ مہمان میرے ساتھ موجود ہیں. آپ نے ایوری ٹیوزڈے نے میرے پروگرام میں دیکھا ہے. سو ویلکم کریں گے عمران بھائی. السلام علیکم. آ جائیے. وعلیکم السلام. کیسے ہیں عمران بھائی؟ اللہ کا شکر ہے. واحد پروگرام ہے جس میں بیگم سے اجازت لینی پڑی. اچھا آپ نے بیگم سے مل گئی تھی اجازت؟ ٹی وی پہ جانے کی اجازت ملی. اچھا وہ کی اجازت نہیں ملی؟ وہ کی اجازت کبھی بھی نہیں دے گا. اچھا وہ کی اجازت لی جاتی ہے ویسے؟ اتنا ہوتا ہے کہ وہ کی اجازت لی جائے؟ بندہ اگر کمینگی پہ اترا ہے اور جب اس کے پاس کوئی سامنے والے کے پاس کوئی چوائس نہ ہو کہ وہ واپس نہیں جا سکتی کہیں بھی یا اس کا کوئی سپورٹ سسٹم نہیں ہے، بیک اپ نہیں ہے، تو پھر وہ دائرے دھڑنے سے. اچھا میرے دیکھنے والوں کے لیے تھوڑا سا میں یہ کلیئر کر دوں کہ یہ وہ کون ہے؟ یہ وہ ہے جو میاں بیوی کے بیچ میں کوئی تیسری شخصیت آتی ہے جو کہ کشش کا باعث بنتی ہے. اور یہ کشش کا لیول کیا ہے یہ دونوں میاں بیوی بھی بعض دفعہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں. اچھا اور یہ کشش دونوں میں میاں ایک جو رشتہ ہے ہسبینڈ اینڈ وائف کا اس میں سے یہ کشش کسی کو بھی ہو سکتی ہے؟ پہلی بات تو یہ کہ کسی میں بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے یہ نیچرل ہے؟ بالکل نیچرل ہے. اوکے. ہمارے معاشرے کے اندر خواتین کے اظہار کو انتہا سے زیادہ معیوب سمجھا جاتا رہا ہے اور ہمارے معاشرے کے اندر اور اس طرح کی حرکتوں کو بعض دفعہ مردانگی تصور کیا جاتا رہا ہے کہ وہ مرد ہے تو اس نے تو یہ کر لیا تو کیا ہو گیا. اور لیکن عورت کے لیے یہ قابل معافی نہیں ہوتا. اچھا لیکن کیا مرد کے لیے قابل معافی ہوتا ہے ایک شخص عورت کے ساتھ نکاح میں رہتے ہوئے وہ کا ہونا جو لیگل نہیں ہے؟ لیگل سے مراد یہ ہے کہ ایک شرعی تقاضا ہے نا کہ جس طرح سے لاسٹ بہت سارے پروگرامز میں آپ یہ بات کرتے رہے کہ مرد اور عورت کی دوستی نہیں ہوتی. 100% نہیں ہوتی. ٹھیک ہے تو اگر نکاح کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا. نکاح کے علاوہ جو رشتہ ہے وہ جیسے کہا کہ دین کے حساب سے بہن اور بھائی کا رشتہ ہے اس کے علاوہ صرف ہلاکت ہے. اس کے علاوہ صرف ہلاکت ہے. تو اس کا مطلب ہے یہ جو وہ ہے یہ بھی ہلاکت ہے. 100% ہلاکت ہے. کچھ بھی ہو جائے 100% ہلاکت ہے. اچھا ایک چیز ہے آج کے پروگرام میں کچھ چیزیں ہیں جو میں چاہتی ہوں کہ ہم انڈرسٹینڈ کریں. اکثر ہم بہت زیادہ شور مچا رہے ہوتے ہیں، لڑ رہے جھگڑ رہے ہوتے ہیں، لیکن مسئلے لڑنے جھگڑنے سے کبھی بھی ختم نہیں ہوتے. ہمیں سمجھنا چاہیے اور پھر اس کے سلوشن پر ہمیں کام کرنا چاہیے. اگر ایسا زندگی میں کسی رشتے میں کوئی انٹری وہ کی ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، اب وہ کسی بھی پارٹنر کی طرف سے ہوئی ہے، تو کیا ڈیل کر کے اس رشتے کو بچایا جا سکتا ہے؟ ایسے آپشنس موجود ہوتے ہیں؟ دیکھیے پہلی بات تو بہت اچھے ہوا آپ نے پروگرام کے بھی آغاز میں یہ بات کہی کہ ہم پروگرام میں اس وجوہات پہ زیادہ بات کرنا چاہیں گے کہ یہ کیوں ہوتا ہے. یعنی مرد کو کوئی دوسری کیوں جو ہے وہ کشش کا باعث بنتی ہے اس کی زندگی میں آ جاتی ہے. اور عورت کے جیسے میں نے کہا کہ بیرون ملک کے اندر تو یہ بہت کامن ہے کہ دونوں ہی ایکسپریس کرتے ہیں. ہمارے ہاں اب ایکسپریشن شروع ہو گئی ہے. ہمارے ہاں بھی ایکسپریشن بدقسمتی سے ہمارے یہاں بھی کیونکہ وہی ہوا ہے کہ مغرب کی جتنی غلاظت گر سکتی تھی وہ ہمارے ہاں گر رہی ہے تو وہ ہمارے ہاں بھی ایکسپریشن شروع ہو گئی ہے. وجوہات کیا ہوتی ہیں اگر اس کو اور آئیڈینٹیفائی کیسے کیا جاتا ہے کیسے پتہ لگ جاتا ہے ان پہ اگر ہم بات کریں گے تو شاید زیادہ جو ہے وہ سمجھ میں آئے گا. نہ کسی صورت ہم انڈورس کرنے کے لیے بات کر رہے ہیں کیونکہ مرد جو ہے نا وہ جو جتنا اچھا
एक्सपर्ट होता है कशिश हासिल करने में, वो जस्टिफाई भी बहुत करता है। ठीक है, अच्छा ये प्रोग्राम में जितनी भी मेरी इस वक्त देखने वाली दोस्तें हैं, बहनें हैं, मैं ये आपके हक में कर रही हूँ। उसको कैसे कि आज आपने ये बात सुननी है कि एक मर्द आपको बताएगा कि मर्द दूसरी तरफ क्यों जाता है, यू नो। तो इन चीज़ों का ध्यान रखो, अपने घर को मजबूती से, मतलब उस पर कब्ज़ा तो नहीं है, आपका ही घर है, आपने इसको संभालना है। लेकिन शायद हम घरदारी में, अपने बच्चों को संभालने में हम कहीं गलती कर जाते हैं जिसकी वजह से वो आ जाती है। तो उसकी वो की नो एंट्री कैसे होगी ये आपने आज सुनना है। तो ये आपके हक में प्रोग्राम है, ये ना समझिएगा कि मैं शायद आज वो के हक में, नहीं, वो के साथ तो मैं कभी भी नहीं थी और हो भी नहीं सकती, मैं सिर्फ आपके साथ हूँ। सिमरान भाई, ये वो मर्द वो की तरफ क्यों जाता है, क्या होता है उसके साथ ऐसा? सबसे पहले तो उसको क्या चाहिए अपने घर से? उसकी जो है ना तवक्कात, वो क्या है? मर्द की जो तवक्कात है वो औरत की भी है और मैं आप लिखेंगे यहाँ पर कि मर्द की तवक्कुआत क्या है जिसकी वजह से फिर वो की तरफ जाता है, ठीक है। और इनको नोट कर लें, लिख लें, गिठा से बांध लें, पल्लू से बांध लें। ये तवक्कुआत हैं, ये जो शौहर होते हैं इनकी ये तवक्कुआत होती हैं मर्दों की। तो आपने कोशिश करना है कि इन पे पूरा उतरे ताकि वो की एंट्री ना हो। ये क्या लिखा है आपने? खुद पसंद, ये चाहता है कि उसकी खुद पसंदी और खुद गर्जी को एक्सेप्ट कर लिया जाए। खुद पसंदी और खुद गर्जी को, ये बहुत मीन वर्ड्स हैं। हाँ हाँ, ओके, ये है ना, वो चाहता है कि इसको कबूल कर लिया जाए। अच्छा। यानी सामने वाला चाहे वो धोखे में ही कह रहा हो, लेकिन वो ये कहे कि आप जो है, अब इसको आप नार्सिसिस्ट कह दें, इसको आप ईगो कह दें, इसको आप सेल्फ सेंटर्ड कह दें। नहीं, सिर्फ खुद पसंदी बयान करें, ये कैसे होगा? देखिए, इंसान जो है वो अपने आप को चाहता है, ठीक है, इंसान अपने आप को चाहता है। और जब वो अपने आप को चाहता है तो वो ये चाहता है कि दूसरा उसको हर हाल में चाहे। अच्छा, मैं जैसा भी हूँ मुझे कबूल करो, और फिर तो उसको एक्सेप्ट कीजिए। कबूल करो का मतलब ये है कि ऐसा हूँ, इसको एज अ पॉजिटिव कबूल करो। ओके, यानी आप वो कह रहे हैं मेरी बुराई को बुराई भी ना बोलो। वही कह रहा है कि जब वो सिगरेट पी रहा है, राइट, और सिगरेट पी रहा है, जो उसका स्टाइल है ना, उसको भी अप्रिशिएट करो। वही कह ही नहीं रहा कि आप सिगरेट को गलत करो, कह रहे यार ये जो स्टाइल है ना। एक मिनट इमरान भाई, दोबारा बताइएगा क्या वाला, कौन सा वाला स्टाइल है? सॉरी, देखिए, मैंने जिंदगी में सिगरेट नहीं पी है, लेकिन मैं क्योंकि एक नफ्सियात का बंदा हूं, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि जिस वक्त बंदा ये क्या चाहता है कि उसकी हिमाकत को भी, चले मैं इसको आप कहता हूँ, मैं उसको चाहता है कि उसकी हिमाकत को भी कबूल कर लिया जाए, हिमाकत को भी, चलिए उसको अप्रिशिएट कर लिया जाए, उसको अप्रिशिएट किया जाए, राइट। तो इसलिए मैंने सख्त इसलिए लिखा, मैं लिखता हूँ खुद तारीफ पसंद करता है, तारीफ तो हर सही, तो खुद पसंदी और खुद गर्जी, ठीक है, कि वो कहीं ना कहीं खुद गर्ज होता है मर्द ना। देखिए, मेरी किसी बात से मेरे पार्टनर हर्ट हो रहा है तो मुझे नहीं करनी चाहिए, बिल्कुल ऐसे नहीं करनी चाहिए। लेकिन वो कह रहा है कि यार मेरे लिए तुम, वो कौन सा है ना, वो पता नहीं इंडियन गाना है या उर्दू और इंग्लिश गाना, तुम हार कर दिल अपना मेरी जीत। ठीक है, ओके, राइट। ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक का टाइम हुआ है, उसके बाद कुछ मज़ीद इस हवाले से इंटरेस्टिंग बातें होने जा रही हैं और आपकी कॉल्स भी होंगी राइट आफ्टर दिस ब्रेक। मेरे साथ रहिएगा जी उठा पाकिस्तान। जी नाज़रीन, एक बार फिर से आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। एंड बड़ा कॉमन प्रॉब्लम हो गया है आजकल, सो कॉल्ड एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर। अब लोग एक्सेप्ट भी करते हैं और कहते भी हैं साथ रहना मुश्किल है तो ठीक है, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कर लेते हैं। सो क्या हमारी सोसाइटी, हमारा रिलीजन इस चीज़ की इजाज़त देता है? अ बिग नो। लेकिन ऐसा क्यों होता है, इस पर हम आज बात कर रहे हैं, इसके हवाले से डिस्कशन हो रही है। मेरे जितने देखने वाले हैं, मैं आपकी भी कॉल्स, ये सिर्फ ख़वातीन के लिए शो नहीं है, ये मर्दों के लिए भी है। आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं और क्या चीज़ ऐसी है, क्योंकि आप लोग बहुत मेहनत करते हैं, घर से बाहर जाते हैं, कमा के लाते हैं, तो शायद आप लोगों की भी कुछ एक्सपेक्टेशंस होंगी कि जब घर में आए तो सुकून मिले, खाने के बाद बात हो जाए कि कौन लड़ा है, कौन झगड़ा है। आई नो किस तरह की एक्सपेक्टेशंस होती होंगी, लेकिन दोनों तरफ को बैलेंस करते हुए कैसे रिश्ता आगे बढ़ सकता है, इस हवाले से कुछ चीज़ें हो रही हैं। इमरान भाई मेरे साथ मौजूद हैं और इस पोर्शन में वो मेंशन ये कर रहे हैं कि शौहर की तवक्कुआत क्या हैं कि जब वो पूरी नहीं होती तो उसको वो मिल जाती है ना, जो उसकी तरफ मुतवज्जे हो जाता है, जो कि
جو کسی بھی حال میں ایکسیپٹیبل نہیں ہے. لیکن ایک بات یہ ضرور ہے کہ اگر آپ تاریخ پڑھیں گے نا پتھر کے زمانے سے انسان کے آغاز سے زیادہ سے زیادہ اولاد پیدا کرنا, قبیلے کا تحفظ کرنا, یہ ذمہ داری ظاہر ایک مرد کے اوپر تھی. اور یہ جو حرمت کے رشتے اب آئے ہیں نا یہ ہمیشہ فلٹر ہوتے رہے ہیں. اچھا, یعنی آپ یہ دیکھیں کہ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت مطہرہ آئی ہے اس میں پھر قرآن نے بڑا اسپیسیفک بتایا کہ کس سے نکاح نہیں ہو سکتا. یعنی اور اس کے بعد یہ بھی کہا کہ اس سے پہلے جو ہو گیا وہ ہو گیا, وہ ہو گیا. یعنی اس کانٹیکسٹ میں تو ایکسیپٹیبل تھا, اب یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. تو اب نہیں, اب قانون جو ہے وہ لاگو ہو گیا نا. ستیلی ماں, دوسری شریک بہنوں کے جو رشتہ دار ہیں, خالہ, پھپھی, چچی, پوت, یہ جو جتنے رشتے تھے بڑے اسپیسیفک بتائے گئے. یعنی ایک ٹائم کے اوپر مرد کو ایز اے میل رکھا گیا کہ وہ اس کا کام یہ ہے کہ وہ نسل بڑھائے گا اور اس سے جو ہے وہ قبیلہ بنے گا اور وہ تحفظ ہوگا. تو جیسے ہم لوگ کہتے ہیں نا دور جہالت کی طرف واپس چلے جا رہے ہیں, لیکن یہ اس لیے اب قابل معافی نہیں ہے کہ عقل آنے کے بعد جہالت کی طرف جانا ہی ابو جہل کی نسل کی جو ہے وہ طرفداری کری. ابو جہل ابو الحکم تھا, یعنی وہ حکمت کا بادشاہ تھا, وہ عقل مند ترین شخص تھا. تو جہالت لا علمی کا نام نہیں ہے. بے شک عقل آنے کے بعد, شعور آنے کے بعد, حق آنے کے بعد, سچ آنے کے بعد اس کو ایکسیپٹ نہیں کرنا اور دلیل سے یہ ثابت کرنے کی کوشش کرنا کہ یہ صحیح ہے, اس کو جہالت کہتے ہیں. اس کو جہالت کہتے ہیں. آئی ہوپ کہ یہ چیز بڑی کلیئر ہو گئی ہوگی. عمران بھائی نے بڑی کلیئر کر دی ہے. عمران بھائی آپ نے کچھ پوائنٹرز لکھی ہیں, آپ چوتھا پوائنٹ بھی لکھ رہے ہیں, پھر ہم اس کو ڈسکس کر لیں. وہی آتا جائے گا. اچھا, خود پسندی اور خود غرضی کو ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ مرد خود پسند ہے اور ایٹ ٹائمز وہ خود غرض ہو جاتا ہے. دیکھیں وہ کہہ رہا ہے کہ یار مجھے یہ پسند ہے نا, ٹھیک ہے, مجھے یہ پسند ہے تو آپ یہ کر لیجیے, یہ کر لیں. دیکھیں پوائنٹ یہ ہے کہ اگر آپ نہیں کریں گے نا, اب اگر ہم کیونکہ ایک فیملی یونٹ کے اندر کی بات کر رہے ہیں, ایک مرد ہے اس کی ایک توقعات ہیں اپنی بیوی کے ساتھ, اس کا ایک, اب بعض دفعہ اس کو بڑا کہا جاتا ہے کہ اس کا حق ہے. بھائی وہ حق کس طرح تو نہیں, کوئی جبر تشدد تو نہیں ہے نا, وہ کہیں جا تو نہیں رہی ہے نا, تمہاری بیوی ہے. اچھا ہو سکتا ہے کہ وہ اس وقت کسی بھی پریشر کی وجہ سے وہ خدمات انجام نہ دے سک پا رہی ہو, لیکن اب مرد کو اگر وہ آپ نے نہیں ایکسیپٹ کیا اس ٹائم کے اوپر تو اب اس کے اوپر بڑے کویسچنز ہیں. اچھا اس میں بڑی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہو سکتی ہیں کہ مجھے تم تیار پسند ہو, یا تم یہ ڈارک کلر نہ پہنا کرو, ٹھیک ہے, یا تم اپنی ماں کے گھر نہ رہا کرو, یا تم مجھ سے بار بار تم مجھ سے پیسے لے کے خود شاپنگ پہ چلی جایا کرو. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں اس کانٹیسٹ میں بیٹھتی ہیں. دیکھیں اس لیے دیکھیں عورت کو ایک تو پہلے ہی وہ کیوں چاہ رہی ہے, وہ اصل میں وہ کمپنی چاہ رہی ہے, وہ یہ چاہ رہی ہے کہ میرے وجود کا احساس ہے ایک, کیا میری بھی کوئی چیز آپ کو پسند ہے. یعنی میں بازار تو چلی جاؤں گی لیکن آپ کو بازار کیوں لے جانا چاہ رہی ہوں, یہ آ کے میرے ساتھ آپ اس وقت بھی ہیں میرے ساتھ یا نہیں ہے. تو اب وہ مرد سے یہ سوچتا ہے کہ جی میرا کیا کام ہے. فار ایگزامپل ایک عورت جو ہے وہ اپنے گھر کے اندر ماسی کا قصہ شوہر کو سنانا چاہ رہی ہے, شوہر کیا کرے گا, کام تو نہیں کرے گا, لیکن وہ یہ چاہتی ہے کہ میرے اگر کوئی پرابلم ہے تو کوئی سننے کے لیے تیار ہے. ایک اس کے ساتھ دوسرا پرابلم کیا ہوتا ہے اس ٹائم کے اوپر, وہ یہ چاہتی ہے کہ کیونکہ میں اپنا پرابلم بتا رہی ہوں آپ بھی مجھے اپنا پرابلم بتا دیں. اچھا وہ اپنا پرابلم نہیں بتانا چاہ رہا, ضروری نہیں ہے کہ وہ چھپا رہا ہو. یعنی بات چھپانے کا مطلب دھوکہ نہیں ہے, میرا چوتھا پوائنٹ تھا کہ بات چھپانے کا مطلب, یا بات چھپانا بھی نہ بتانا ہے. بات نہ بتانے کا مطلب یہ نہیں کہ میں دھوکہ دے رہا ہوں, کیونکہ اور کہتے مجھے یہ بات پتہ لگی تھی آپ مجھے بتا ہی دیتے. آپ اس اچھا آپ دیکھیں نا مرد کو, آپ کیا کہاں گئے آج دوپہر کو, جو ہے وہ کہاں پہ تھے جی, وہ دوپہر کو ایک بزنس لنچ تھا. اچھا پہلے سے ہی تھا, نہیں پہلے سے نہیں تھا, ایک پارٹی آئی تھی, انہوں نے کہا کہ یار لنچ باہر کرتے ہیں, تو اس لیے ہم جو باہر چلے گئے. اچھا کہاں گئے تھے. اچھا اب یہ سلسلہ رک نہیں رہا. اچھا کیا چائنیز تھا, سوال پہ سوال. اچھا چائنیز تھا, اچھا وہ کیا تھا, سوپ صحیح تھا, مرچی تھی سوپ کے اندر. اچھا کتنے آرڈر, زیادہ لوگ تھے. اچھا کون سے سوپ منگائے, انہوں نے کہا جی ہاٹ اینڈ ساور سوپ منگایا تھا اور ایک اور چکن کارن منگایا تھا, تو تھوڑے سے لوگ تھے. اب وہ جو سوال ہے نا, وہ ہو سکتا ہے وہ اپنی کیوریوسٹی میں پوچھ رہی ہو, لیکن بندے کو یہ لگتا ہے کہ مجھے عدالت میں کھڑا کر, حالانکہ ان کا مقصد کچھ نہیں ہوتا, صرف وہ انٹریکشن کرنا ہوتا ہے. اچھا کیا عورت کہتے ہیں بہت سوال کرتی ہے, از اٹ رائٹ, لیکن اگر کرتی ہے تو اس کا حق ہے نا. اور اس حق کی آواز اٹھانے کے لیے ہمارے ساتھ ایک بہت ہی بیوٹیفل خاتون موجود ہیں, آپ بہت پیاری لگ رہی ہیں. آ جائیے عالیہ بھابھی, السلام علیکم. ماشاء اللہ, السلام علیکم بہن. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, آپ کو نظر نہ لگے, آپ کی نظر اتار لیتی ہوں. شکر ہے مردوں کے دفاع کے لیے بھی کوئی آیا, میں اس وقت سخت مشکلات میں نہیں, میں بیلنس کرنے کی کوشش کرتی ہوں. ماشاء اللہ بھابھی, یو آر لوکنگ سو بیوٹیفل, ماشاء اللہ. محبت کی نگاہ
اور بات یہ ہے کہ ہم نے بہنوں کو سمجھانا ہے اور باتیں بتانی ہیں. بالکل. تو ہم پہ انہیں پیار آئے گا تو ہماری بات سنیں گے. بالکل. عورت کا پریزنٹیبل ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. بالکل. اور بس ایک لمٹ میں رہتے ہوئے آپ کریں, سب ٹھیک. اور آپ اچھے لگتے ہیں نا. اور آئی تھنک مرد خود کو خوبصورتی پسند ہے نا بھابھی, ایسا ہے نا. یہ عورتیں جو کہتی ہیں کہ وہ آتی کہاں سے, الزام لگتا ہے عورت پر کہ وہ یہ نہیں کرتی, یہ نہیں کرتی. اصل میں مرد کے اندر وہ چیز ہے, اس کو اٹریکشن ہے. اور میری بہنیں بالکل اگر اس چیز سے اوفینڈ نہ ہو تو میں ایک بات بولوں گی, عورت اگر چاہے نا تو مرد کو کہیں سے کہیں پہنچا سکتی ہے, اچھائی میں بھی اور برائی میں بھی. تو مرد میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ عورت کی خوبصورتی کو لے کر اور بہت طریقے سے چل سکے. یہ عورت ہے جس نے اپنے آپ کو سنبھالنا ہے. پھول کی طرح ہے نا, خوشبو پھیلتی رہتی ہے ہر طرف, لیکن اپنے آپ کو محدود کیجئے محرم رشتوں میں, چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو, وہ دونوں طرف سے نہیں آنا چاہیے. صحیح. اچھا, یہ جو اگین آج جو بات ہو رہی ہے, میں بھابھی پلیز بیٹھیے, اور میں آج یہ بڑا کلیئر کٹ جو ہے وہ چیزیں جا رہی ہیں تاکہ کوئی چیز بیچ میں رہ نہ جائے. اچھا بھابھی, ابھی بیوی مرد کی شوہر کی توقعات کہاں ہیں, کیونکہ عمران بھائی صاحب نے یہ پوچھا کہ کچھ پوائنٹر جو ہیں وہ یہاں پر مینشن کر دیں, اور یہاں پر انہوں نے مینشن بھی کیے, میں ادھر آ جاتی ہوں. سو یہ آپ 5 پوائنٹس ہم ڈسکس کر رہے تھے, یہ 2 ہو گئے ہیں, آپ یہ 5 مینشن کر دیں, پھر ہم بھابھی کی طرف آتے ہیں. اور بھابھی ایک اور لکھتا ہوں, پھر آگے بھابھی کے پاس جائیں گے, پھر میں 5واں. عمران بھائی کی اچھی بات بتاؤں, الفاظ کا چناؤ اچھا ہے, لیکن ایسا ہے کہ بالکل کلیئر ہونے والا. خود پسندی کا لفظ مرد کو بولنا یہ صرف ایک مرد ہی بول سکتا ہے. ہم کلیپ کر لیں عمران بھائی کے لیے. اوکے, زبردست. تو یہ آپ نے لکھا ہے مرد کبھی بوڑھا نہیں ہوتا. یہ تو بڑا زبان زد عام جملہ رہا ہے بھابھی. بوڑھا نہیں ہوتا, یہ اپنے آپ کو کبھی بوڑھا نہیں مانتا. ہاں. اصل میں یہ جو ہے اس کی توقعات یہ ہے کہ آپ مانیں کہ میں مرد ہوں. صحیح. اور جو 40 and naughty کا کانسیپٹ ہے, توقعات یہی ہے. ایگزیکٹلی. اچھا, یہ 40 and naughty. اچھا, اس کا کانسیپٹ ہے, اور وہ سوسائٹی میں اگر آپ دیکھو گی نا بہت نظر آتا ہے. یعنی شروع میں جب وہ مرد ینگ ہوتا ہے, وہ کافی بہت لائل ہوتا ہے بیوی کی طرف, چیزیں بہت بہتر ہوتی ہیں. لیکن ٹائم کے ساتھ ساتھ جب اس کا اسٹیٹس بڑھتا ہے, جب اس کی شہرت, اس کا پیسہ, اور وہ سیٹل ہوتا ہے سوسائٹی میں, پھر میں صرف مرد کو برا نہیں کہوں گی, عورتیں بھی اس کی طرف اٹریکٹ ہوتی ہیں, وہ آتی ہیں, وہ ڈائریکشن چینج کرتی ہیں, اور مرد کا ڈائریکشن اس وقت چینج ہوتا ہے. لیکن جس مرد کو اس عورت نے, جب وہ کچھ نہیں تھا, چاہے مرد ہو یا عورت ہو, دونوں کی طرف سے, کیونکہ بھائی بیٹھے ہیں نا تو بات کریں, تو میں عورت کے حال سے بات کروں. جب عورت کسی مرد کی زندگی میں تب آتی ہے جب اس کا کچھ نہیں ہوتا, پھر ایک عورت آتی ہے جب اس کا سب کچھ ہوتا ہے. تو اتنی عقل تو مرد کو رکھنی چاہیے کہ آنے والی کا مقصد وہ مرد ہے, اس کی محبت ہے, یا اس کا دولت, پیسہ اور شہرت ہے. کہتے ہیں کہ اس نے تو بڑے بڑے بادشاہوں کو, سلطنت ہے, بادشاہ کیا چیز ہوتی ہے, برباد ہو گئے, قابو کرتی ہے. سنا یہ بات آج اپنے بھائیوں کو بتاؤں کہ بہت سارے ہمارے, دیکھیں یہ کتنی اچھی بات ہے کہ اپنے ہم جنس کے بارے میں بات کر رہی ہیں, لیکن کلیئر میسج دے رہی ہوں. عورت 2 طرح قابو کرتی ہے. محرم تو محرم ہے نا, اس کے لیے تو میں بات ہی نہیں کرتی. ساتھ ہم جتنی باتیں کر رہے ہیں, ہم ان لوگوں کی بات کر رہے ہیں جو محرم نہیں ہے. یہ جو باہر سے عورت آتی ہے نا, جو اس نے آپ کو اپنا کرنا ہوتا ہے, یہ یا تو رو کر آپ کو اپنا کر سکتی ہے, یہ سب سے خطرناک طریقہ ہے. ٹھیک ہے. اگر مرد کے دل میں کسی عورت کی طرف سے سمپتھی آ جائے نا, اور وہ عورت اس کو بہت اونچا رتبہ دے دے کہ بس میری زندگی میں جو ہیں, آپ کے علاوہ کچھ نہیں ہے, اب مرد سمجھتا ہے کہ خدا کے بعد اس کو رتبہ دیا جا رہا ہے. تو اس طرح سے وہ اس کو کنٹرول, بظاہر وہ آنسو اور مظلومیت ہے, لیکن دراصل اس کو کنٹرول کرتی ہے. ایک اور عورت ہوتی ہے, وہ بہت خوبصورت لگتی ہے, وہ تو اتنی حسین لگتی ہے کہ ہم عورتیں بھی اس کو دیکھتی ہیں تو 4-6 دفعہ ہم اس کو دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ پھر اس طرح سے آتی ہے کہ وہ اس کو سپریس کر رہی ہوتی ہے. مرد کو کبھی کبھی اس کے حسن کے ساتھ یہ چیز بھی اچھی لگتی ہے. ٹھیک ہے, کہ اس کو لگتا ہے کہ میں اس کے ناز نخرے اٹھاؤں, یہ تو ہے ہی اس لائق کہ اس کے ناز نخرے اٹھائے جائیں. ٹھیک ہے, کہ کوئی مجھ سے بھی آرگیومنٹ کرنے والا, دونوں سے محتاط رہیے گا. عورت کا وہ رونا جو آپ کو قابو میں کرنے کے لیے, اور سب سے بڑی بات, اپنے گھر کی بات, نہ بیوی کی بات شوہر باہر کرے, نہ شوہر کی بات بیوی. یہ دنیا ہے ہی کیپچر کرنے کے لیے, دنیا کیپچر کرنے کے لیے بیٹھی ہے. اور جب اللہ تعالیٰ آپ کو عزت دے, آپ کو اسٹیٹس دے, تو سمجھ لیجئے اللہ آپ کو دیکھ کے نا آزما رہا ہے. کیا بات ہے, زبردست. سو یہ جو خود پسندی اور خود غرضی تھی, اس میں ہی یہ والی بات آ گئی ہے کہ آپ ان کو تعریفیں سننا, اور ان کو یہ سننا کہ جی بس اب جو بھی ہیں وہ آپ ہی ہیں, اور آپ کے بغیر تو میرا گزارا نہیں ہے. تو یہ جملے ان کو خاصے پسند ہوتے ہیں. اچھا, مرد کبھی بوڑھا نہیں ہوتا, بڑا کلیئر ہے یہ لوگوں کو کہ یہ اصل میں اس لیے کلیئر نہیں ہے
کہ یہ جو ابھی نے 40 کی بات کی تھی نا, اس کے بعد بہرحال مرد کا شباب ڈکلائن پر ہوتا ہے. اچھا, اتنے خوبصورت آپ جملے بول رہے ہیں, میں نے زندگی میں یہ جملے نہیں سنے. اللہ کرے کہ گولڈن ورڈز ریپیٹ کراؤ رنجن پلیز, بہت بھرپور فرمائش پہ دوبارہ کہیے. 40 کے بعد مرد کا شباب تنزلی کا شکار ہوتا ہے. تو اس دیکھیں وہ جو ہم میں نفسیات کی بنیاد کے اوپر جو آپ نے بات کی تھی نا, جو آپ نے ایک ریزن بتایا تھا, 40 سے پہلے جب یہ جوانی پھوٹ رہی ہوتی ہے نا, تو اس وقت تعداد صرف چاہیے ہوتی ہے. اچھا, یعنی اس وقت اس کو کوئی مل جائے, کہیں مل جائے, کیسے جو ہے مل جائے, اس وقت کوالٹی کی کہانی نہیں ہے, کوانٹٹی کی کہانی ہے. اچھا, کوانٹٹی چل رہی ہے, رائٹ. اچھا, اسی طرح اگر آپ یہ دیکھ لیں مرد اور عورت کے رشتے میں بھی, میاں اور بیوی کے رشتے میں بھی کہتے ہیں یہ ہنی مون ہے, ہمارا ہنی مون کب تک چلے گا, یعنی یہ پوچھا جا رہا ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ کہانی کب رکے گی. یہ جو آپ کے اوپر سر پہ سوار ہوئی ہوئی ہے, اس وقت بھی کوانٹٹی چل رہی ہے, لٹرلی کوانٹٹی جو ہے وہ چل رہی ہے, کوالٹی کی کوئی بات نہیں ہو, کیونکہ ابھی بھی نیا نیا رشتہ منسلک ہوا ہے, ابھی بھی ایک جسمانی تعلق قائم ہوا ہے, اور پھر یہ آہستہ آہستہ اسٹیبل ہونا شروع ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اب جو اسٹیبل ہوتا ہے دوسری طریقے سے نکھار ہونا شروع ہوتا ہے, دوسری طریقے سے ایک میاں بیوی ماں باپ بن جاتے ہیں, ایک بیلنس شروع ہو جاتی ہے. مرد کا شباب ہلنا جلنا شروع ہوتا ہے 40 کے بعد نا, پیٹ نکل آتا ہے تو ان کی طرح یوں چلا رہا ہے, بال اڑنے شروع ہو گئے. اب وہ کہہ رہے ہیں یار میں تو قابل توجہ جو ہے وہ ہوں نہیں, رہا نہیں ہوں اس کے اوپر, رائٹ. اب وہ سفید بال بھی آنے شروع ہو گئے, اپنی اتنی لک آفٹر بھی جو ہے وہ نہیں کر سکتا اس کے اوپر, پینٹ بھی اب وہی, لیکن اس کی یہ جو خود پسندی ہے, یہ تو ہے نا اپنی جگہ. اچھا, وہ وہی ہے. اچھا, اب اگر وہ کچھ ذرا سے بھی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, شرم کرو, یہ بیوی کہہ رہی ہے کچھ تو شرم کرو, بچے بڑے ہو رہے ہیں. اچھا یار, اب شرم اگر میں یہاں شرم کروں گا تو کہیں تو بے شرمی کروں گا نا جا کے. صحیح, تو اس لیے پھر وہ آتی ہے, رائٹ, یعنی وہ آپ کو ایسے ہی قبول کر رہی ہے. وہ بھابھی نے کیا بھائی کی بات میں انڈورس کروں کہ میں نے ایسا بھی دیکھا ہے فیملیز میں کہ اگر وہ مرد ہے, اگر آپ اس کو روکتے ہیں کرتے ہیں تو ان کی مائیں سمجھاتی ہیں بیوی کو کہ دیکھو اس کے شوق, اس کی باتیں, یہ سارے ہنسی مذاق یہی کر لینے دو, ورنہ یہ اپنے اندر کی فرسٹریشن کہیں اور جا کر نکالے گا. رائٹ, تو مطلب آپ یہ دیکھیں نا, وہ دوسری دیکھیں کہہ رہی ہے کہ یار میرے بال کم ہو رہا ہے, اور اس عمر میں کیا ہوگا, یہی تو ہوگا. اچھا, اب آپ نے تو بیچارے کے سارے تھوڑے تو 2-4 بال تھے تو سنبھال رہا تھا آپ, اور ایک دوسری کیا کہہ رہی ہے, آپ کا چوڑا ماتھا کتنا حسین لگتا ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں یار یہ میرے ماتھے کی کوئی ویلیو ہے, بال اڑ رہے کی نا, رائٹ, تو اس کو یہ چیز اچھی لگتی ہے, اس کو یہ سننا اچھا لگتا ہے. اچھا, وہ کہہ لیں گے سنا ہے کہ جب بال کم ہوتے تو پیسے زیادہ آتے ہیں, یعنی اس نے امپلائڈ کر دی کہ آپ کے پاس جو زیادہ پیسے ہیں اس کو مجھ پہ خرچ کر لیں. یہ بہت صحیح بات کر رہے ہیں, بہت ہنسی مذاق میں کر رہے ہیں, لیکن بہت ٹھیک بات کر رہے ہیں بھائی. تو اب یہ ساری ٹرکس جو ہیں یہ امپلیمنٹ ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, آج میری کیمرہ مینس بھی بہت ہمتن گوش ہیں, بڑی غور سے سن رہے ہیں سب, میرا پورا اسٹاف, کیونکہ میں ایک پروگرام اپنی بہنوں کے لیے, حالانکہ آج کوئی آپ بیلنس نہیں کر رہے ہیں چاہنے کے باوجود, ابھی بیلنس ابھی بھابھی کھڑی ہوگی تو بیلنس, میں آپ کو پورا پروگرام آپ مجھ پہ الزام لگا رہے ہیں بھائی کہ لیکن میں کم از کم منافقت نہیں کر رہا. اچھا, میں ایک کالر بھی شامل کر لیتی ہوں, بس جھگڑا ہو گیا آج تو. السلام علیکم. ہیلو. وعلیکم السلام. سلام میری پیاری بہن, کیسی ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں, آپ کیسے ہیں یایا؟ الحمدللہ. پہلے دونوں معزز مہمان کو سلام ہوں, اور یقین کریں کہ جب یہ عمران بھائی اکیلے بیٹھے تھے تو میں نے وائف سے کہا کہ یہ عالیہ بھابھی کے بغیر پروگرام مکمل نہیں ہو سکتا. تو وہ آئی گئی اتفاق سے. تو بہرحال دیکھیں, میں ایک بات کہنا چاہوں گا, ہمارے یہاں جو کانسیپٹ ہے نا, میں ابھی آپ نے بات کی نا عمران بھائی نے, لیکن حیا کا جو کانسیپٹ ہے نا وہ صرف ہم عورت پہ لاگو کرتے ہیں. حیا کا کانسیپٹ ہے اپنے مردوں پہ بھی ہے, کیونکہ حیا ایمان کا جزو ہے, وہ عورت ہو یا چاہے مرد ہو. یہ آپ ہمیں بات سمجھ لیں, ہم دوسرے پیمانوں پہ چلے جاتے ہیں, لیکن میرا سوال جو ہے نا عالیہ بھابھی اور آپ سے, عمران بھائی سے بھی یہی ہے, لیکن ہم نے تو ایک زندگی گزار لی, ہم نے بہت ساری چیزیں سمجھ لی, برداشت کر لیا, لیکن نئی نسل جو اس مائی لائف کا جو کانسیپٹ لے کے بیٹھی ہوئی, جیسے آپ اکثر کہتی ہیں سنا کہ ایک سے دل بھر جاتا ہے, پھر دوسرا, پھر تیسرا, چوتھا. یہی اقدار عمران بھائی کو پتا ہے, یہ خود رہ کے ہیں ویسٹ میں, کہ یہی اسی اقدار کی وجہ سے چھوڑنے کی وجہ سے طلاق کا ریشو, اور کچھ نہیں پتہ چلتا کون کس کا بیٹا ہے کون کس کا باپ ہے. یہ اتنی معاشرتی خرابی ہے کہ اگر ایک آدمی, اگر آپ کسی حیادار عورت جو آپ کے ساتھ, جو آپ پہ وفادار ہے, اور اس سے آپ بے وفائی کریں
तो उसके असरात माशरे पे क्या पड़ते हैं, और ये हमारी नई नस्ल को समझाने की कोशिश करें। वेरी ट्रू, थैंक यू सो मच आया, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने भी अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर किया। और यही बात है जिसको हम कोशिश करते हैं कि थोड़ा लाइटर मूड में डिस्कस किया जाए कि ये हम गुमराही की तरफ ही जा रहे हैं, ये हम बर्बादी की तरफ जा रहे हैं। और भाई तो बड़ा क्लियर वर्ड यूज़ करते हैं कि ये हलाकत है रिश्तों की भी और आपके इक़दार की भी। सो मज़ीद इंशाल्लाह जिस तरह से इन तवक्कुआत की बात हो रही है, यहाँ पर भी कुछ तवक्कुआत हैं और काफ़ी ज़्यादा हैं, वो क्या है इस पर हम बात करेंगे। और हमने एक मियाँ बीवी भी बुला लिए हैं जिनकी ज़िंदगी में वो है, क्यों है ये इन्हीं से पूछेंगे। इस ब्रेक के बाद मेरे साथ रहिएगा जी उठा पाकिस्तान। नाज़रीन, एक बार फिर से आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। मियाँ बीवी और ये जो वो की एंट्री है ये क्यों होती है और ये नहीं होनी चाहिए, इसके लिए हस्बैंड और वाइफ को क्या करना है, हमारी कौन सी ऐसी तवक्कुआत होती है, मतलब एक रिलेशनशिप में एक दूसरे से जो पूरी नहीं हो रही होती तो फिर हम वो की तरफ जाते हैं। सो इस हवाले से बात हो रही है। इमरान भाई हैं, आलिया भाभी हमारे साथ मौजूद हैं। अभी आलिया भाई भी कुछ पॉइंट्स उन्होंने लिखे हैं, उसको हम डिस्कस करेंगे। लेकिन ये जो बड़ा खूबसूरत सा रिश्ता है मियाँ और बीवी का, ये कहते ये है कि गाड़ी के दो पहिए हैं, लेकिन फिर मसला कहाँ आता है, चीज़ें कहाँ बिगड़ती हैं, तो उनका पॉइंट ऑफ व्यू सोसाइटी में एक औरत क्या इशू फेस करती है या हस्बैंड क्या इशू फेस करता है, तो ये उसको रिप्रेजेंट करें। मेरे साथ मौजूद हैं यहाँ पर हस्बैंड्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं वसीम। अस्सलाम वालेकुम, आपको वेलकम करते हैं। ठीक है, आप खैरियत से हैं? जैसे इमरान भाई ने बताया था, ये बिल्कुल वैसे ही बैठे हुए जो मर्द का हाल हो जाता है कुछ अरसे बाद। चलिए, बहुत अच्छा रिप्रेजेंट करें आप शोरों को आज। बहुत शुक्रिया, आपने बहुत अच्छे तरीके से मर्द के बारे में कहा। अक्सर हमारे यहाँ प्रोग्राम्स में यही कहा जाता है, मुझे लगता है इंतजार में बैठे थे, मर्द बेचारा इतना सताया हुआ है कि मैंने उसको इतना सब एक मिनट रुक जाए। अब और माशरे की जो बीवी है जिसको रिप्रेजेंट करिए, उनको भी इंट्रो दे, उनको भी जो मजलूम है। बिल्कुल मजलूम नहीं है औरत। किसने बोला मजलूम है? जी आपने। औरत तो बहुत मजबूत है। हमारे साथ मौजूद है महक सोहेल। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं? मैं खैरियत से हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आप देख रहे हैं कितनी सताए में हमारे मुआशरे के मर्द। बिल्कुल ठीक कह रही हैं। और जैसे उन्होंने कहा कि औरत मजलूम है, मैं कहती हूँ औरत मजबूत है और बहुत ज्यादा मजबूत क्या बात है, जिंदाबाद। मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूँ, वाकई औरत मजबूत है, लेकिन मर्द बेचारा मजलूम है। मर्द मान गए आप? इतना मजलूम मर्द बेचारा, सारा दिन बेचारा सुबह से लेके शाम तक बच्चों के लिए, अपनी बीवी के लिए काम कर रहा होता है, कभी अपने बॉस की डांट टपट कर रहा होता है, सारा दिन बच्चों की किचन के लिए आ रहा होता है। जब घर पे आता है तो आने के बाद जो है ना, फिर बच्चों की तू फिर बीवी फिर वो कहती है उसी के बच्चे ना तू तो वो बीवी भी तो सारा दिन बर्दाश्त करती है। आप उठे नहीं बैठे रहते, पानी वानी मंगवा शौहर के लिए। अरे 2 मिनट मैडम, आज पहली दफा खुला है। मैं आज बताना चाहता हूँ, आपने मौजू बहुत अच्छा रखा है आज आपके प्रोग्राम से। महज एक मर्द जो है ना, वो शक्ल से, बॉडी से एक सख्त चट्टान की तरह जो है ना वो नजर आने वाला शख्स होता है, लेकिन असल में वो बड़ा ही मजलूम होता है। अच्छा। आप यकीन करें, सारा दिन हम काम कर रहे होते हैं, जब घर पे जाते हैं तो कभी धमा चौकड़ी, बच्चे इधर, बीवी को ये क्या, बीवी का एक ही रोना होता, तुम मुझे टाइम नहीं दे। धमा चौकड़ी लगाई किसने है घर में? एग्जैक्टली 6 बच्चे पैदा करने के बाद भी कहती कि मुझे पूरा प्यार नहीं मिला, आप मुझे टाइम नहीं दे रहे। आपने धमा चौकड़ी जो बोला, वो धमा चौकड़ी कौन लगाता है? बीवी लगाती है। अरे अभी आप काम से आए, बच्चे बीवी के अकेली के बच्चे, वो सारा दिन संभालती है, वो कुछ नहीं कहती। एक बंदा सारा दिन काम करके आता है, बाहर अपने बॉस की, घर में डोमिनेंट रहता है शौहर, है ना? बिल्कुल वही कह रहा हूँ कि सारा दिन बेचारा काम करके आता है, उसको 100 लेने हैं। तो भाई जब इतना सारा दिन काम किया तो घर में कुछ आराम कर लेता, तो 6 बच्चे पैदा करने का आराम करने तो देना, थोड़ा सा रेस्ट कर लेता। अच्छा आराम, इतना काम किया। अच्छा आराम, मैंने ये वैसे ही कहा है, जनरली एक जुमला कहा है कि 6 बच्चे, एक औरत का कॉन्सेप्ट है, वो कह देती कि आपने देखा होगा कि 6-7 बच्चे पैदा करने के बाद भी औरत रोती हुई नजर आती है कि मुझे सच्चा प्यार नहीं मिला। अभी ना रोए, अभी भी कह रही होती है, अभी ना रोए, अशर खराब कर दिया आपने उसका। उसके बाद आप क्या? मैं बता, देखिए मत बेचारा सारे दिन सुबह उठता है अपनी बीवी के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने बच्चों के अच्छे फ्यूचर के लिए, सुबह सारा दिन जॉब पे निकलता है, मुख्तलिफ डिपार्टमेंट में जाता है। अच्छा, आप ये बता, आपकी जेब में सुनिए मेरी बात, आपकी जेब में पैसे नहीं, अभी आप बहुत पैसे है ना, अगर आपकी जेब में बहुत पैसे है ना, तो बेचारगी एक सेलिंग पॉइंट है। देखिए मैं एक और, अगर पैसे हैं, जो भाभी ने कहा था, अगर जेब पे पैसे हैं
اور مرد اپنے آپ کو سیل کرنے کے لیے باہر آیا ہے اور بیچارہ کہہ رہا ہے تو بڑا چانس ہے بکنے کا. اور اگر وہ جیب خالی ہے اور اپنے آپ کو بیچارہ کہے گا نا, ٹھڈا پڑے گا. میں بھی بتا وہی گھر جیسا حال ہو جائے گا. میں تھوڑا سا کہنا چاہ رہا تھا کہ ہمارے معاشرے میں کچھ اکثر پروگرامز ہو رہے ہوتے ہیں تو عورت کو بہت ہی زیادہ وہ معصوم دکھایا جاتا ہے اور مظلوم, اور مرد کو جو ہے نا بہت زیادہ ڈینجر اور نیگیٹو رول میں پلے کیا جاتا ہے. اصل میں بات یہ ہے کہ بحیثیت مرد آپ اگر دیکھیں, آپ اپنے اوپر ہی آج کل آپ ڈرامے دیکھ رہے ہیں, میری بات سنیں, ایسا نہیں ہو رہا. 10 منٹ سے آپ بول رہے ہیں, ابھی آپ بول رہے ہیں کہ آپ لوگوں کو. اچھا پتہ کیا, میں 2 منٹ خالی لوں گا, 2 منٹ میں بات کرتے. آپ کا ٹائم شروع ہو, 2 منٹ دیکھ. جی 2 منٹ لوں گا. مرد بیچارہ سارا دن جاتا ہے, کام کرتا ہے اپنے یہ بچوں سن کے لیا لیے, نا ہم اپنی نے, آگے بیوی کے بات لیے. کریں. اچھا آنے کے بعد پھر کہتے ہیں, پھر وہ کہتی ہے کہ بھی کہاں سے آئے ہو. اس کو پتہ ہے کہ آفس سے آیا ہے, فون چیک کیا جاتا ہے, میسیجز کیے جاتے ہیں, اور فون کے اوپر اگر باس کا بھی فون ہے کس سے بات کی. اچھا سارا دن ایک تو بیچارہ کام کر کے آیا, اس کو باہر کی ٹینشن ہے, لین دین کی ٹینشن, باس کی ٹینشن. اب انسان جب گھر میں آتا ہے نا تو مینٹلی طور پر وہ آتا ہے کہ یار اس کو گھر پر آ کر سکون ملے. اب گھر پر بھی آگے جو ہے نا وہ انٹروگیٹ شروع ہو جاتا ہے, تو پھر اس کو ریلیکسیشن ہونے کے لیے نا اس کی ضرورت ہوتی ہے. ہیلو ایکسکیوز می, جی مجھے یہ بتائیے یہ کون سا سکون ہے؟ آپ لوگوں نے کبھی وہ جو گھر میں خاتون موجود ہے جو صبح سے لے کر آپ کے گھر کی رکھوالی کر رہی ہے, آپ کے بچے ہر طرح کی چیز سنبھال رہی ہے, کیا آپ کی ذمہ داری نہیں ہے؟ میں تو اپنی ذمہ داری, مرد تو بیچارہ پورا دن کام کرتا ہے. ہاں تو وہ بھی تو کام کرتی ہے نا پورا دن گھر پہ, تو وہ احسان نہیں کرتی. تو آپ بھی احسان نہیں کرتے. میں نے کب کہا ہے آپ نے بولا احسان نہیں کرتے. دیکھیں ایک اور چیز ہے نا, اللہ تعالیٰ نے مرد اور عورت کو دونوں کو فضیلتیں دی ہیں, اور قرآن مجید میں بھی اللہ تعالیٰ نے واضح ارشاد فرمایا ہے کہ اگر اپنے بات حکم دیتا عورت کو, یہی رک جانا, یہ قرآن کا لفظ نہیں, یہی رک جائیے. اچھا یہ مجھے بتائیے, یہ قرآن کا لفظ نہیں, اس لیے میں آپ کو پہلے ہی روک رہا تھا. عالم دین علامہ یہاں روک دیں, اچھا دیکھیں یہاں روک دیں. ایک کانٹیکسٹ ہے, ایک پرسپیکٹیو ہے. جب آپ دین کی بات کریں گے نا تو اس کا کانٹیکسٹ آپ کو پتہ ہونا چاہیے. سینہ بسینہ سورہ ہے, اسی لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا, آپ سینہ بسینہ میری بات کہیں, آپ سینہ بسینہ میری بات کہیں, سینہ بسینہ قرآن اور حدیث کو کوٹ نہ کریں, کیونکہ میں پھر بہت ساری چیزوں کے اندر آپ اتنی مشکلات میں آئیں گے. یہ کانٹیکسٹ, الفاظ, ترجمہ. دیکھیں بہت سارے عالم دین کی کچھ ویڈیوز ہیں, کچھ کلپس ہیں جن کے ذریعے ہم. اچھا آپ مجھے یہ بتائیں تاکہ پھر میں دوسروں سے بھی بات کر سکوں. ابھی آپ مجھے ایک ڈیفینیشن دے دیں. آپ نے کہا آپ کو گھر آ کر شوہر کو سکون چاہیے, وہ سکون کیا ہے, کون سا سکون چاہیے؟ ویری گڈ کوسچن. بالکل بہت. دیکھیں بات یہ ہے کہ جب آتا ہے تو عورت کی کچھ ذمہ داری, جیسے مرد کی ذمہ داری وہ آئے اس سے پہلے مینٹلی طور پر پانی پلانا, بیٹھنا, سمجھنا. مجھے لیٹ می کمپلیٹ, پہلے مجھے بتائیے جی آپ کو, مجھے 2 منٹ دے دیں, پھر آپ 5 منٹ لیجیے گا. آدمی سارا دن ڈپریشن سے آگے جب بیٹھتا ہے تو عورت کی فرسٹلی کیا ہوتا ہے کہ اس کو دیکھے کہ وہ کس کنڈیشن میں آیا ہے, ٹھیک ہے, اس کو سمجھنا ہے. اور وہ بیچارہ لڑ جھگڑ کے آ رہا ہوتا ہے تو وہ گھر کے ایشوز جب اس کو بتا رہی ہوتی ہے, یہ ہو گیا فلاں ہو گیا, ہر گھر میں ایشوز ہیں, کوئی ایجوکیشن کا ایشوز ہے. تو آپ کو پانی پلایا, آپ آئے, آپ کو پانی پلایا, پھر نہ پانی پوچھنا, الاؤ کھانا دے دو, وہ مثال ہوگی پانی نہ دو, ڈوب کے مرنا ہے, کھانا دے دو, جل کے مرنا ہے. اچھا جب یہ تیور ہوتا ہے کھانا بھی پٹک کے دے دینا. اچھا ایک آدمی بیچارہ ایک تو سارے دن بھائی بات کیا ہوئی, آپ مجھے ٹائم نہیں دے رہے. نہیں تو آپ نے آ کے کبھی اس سے پوچھا کہ وہ کن ٹینشنوں میں زندگی گزارتی ہے؟ 1 منٹ, اب آپ ذرا چپ ہو جائیں. جی جی بالکل. مجھے لگتا ہے بھائی ذرا کچھ زیادہ ترسے ہوئے ہیں یا ترسائے ہوئے ہیں, اس لیے وہ کچھ زیادہ ہی اوور پورٹرے کر رہے ہیں. لیکن ایسا کچھ نہیں ہوتا. جب شوہر آتا ہے کام پر سے تو بیوی سے بہت اچھی طرح ٹریٹ کرتی ہے اور بہت کنگ کی طرح بھی ٹریٹ کرتی ہے, اور ایسے ہی بہت اچھی چیزیں اس کے لیے کرتی ہے جو شوہر شاید ایکسپیکٹ بھی نہیں کر رہا ہوتا. لیکن اگر شوہر باہر سے ہی کچھ ایسا مائنڈ میں لے کے آ رہا ہے, جب میں گھر جاؤں گا اور جو عورتیں میرے آفس کے ماحول میں تھی ویسے ہی مجھے میری بیوی ملے گی, تو شاید وہ اس کو نہ ملے, کیونکہ وہ آپ کے بچوں کو بھی دیکھ رہی ہے, وہ آپ کے گھر کو بھی مینٹین کر رہی ہے, اس کے علاوہ وہ آپ کے گھر کے لیے آپ کو کھانا بنا کے دے رہی ہے, آپ کی امی کو دیکھ رہی ہے. تو یہ ساری چیزیں مینیج کرنا اور ایک پھر پورے ڈال کی طرح پریٹینڈ ہو کے اس کے سامنے رہنا, یہ بہت ایک جملہ میں بول دوں, اگر مرد باہر سے چاہے کتنے پریشر سے باہر, اگر گھر میں آتے ہوئے مسکراتے ہوئے آ جائے, یقین جانے اگر عورت میں کوئی چیز ذہن میں کچھ ہوگا بھی نا, اس کا مسکراہٹ دیکھ کے ساری چیزیں ختم کر کے قربان ہو جائے گی. نہیں ہوتا جی, فروٹس لے کے چلے جاؤ ان کے لیے, کافی چیزیں لے کے چلے جو اس کے باوجود بھی غصہ یہی ہے. آپ متوازن حوالے سے بات کر رہے ہیں.
हरमा का गुस्सा मुझ पे निकल गया, बच्चों का गुस्सा, जो सारे दिन की डिप्रेशन, मर्द आया नहीं, वो एक इंतकामी तौर पर रेडी होती है। जैसे आदमी आए तो तमाम चौकड़ी उसको। मेरी बात सुने, आप आज यहाँ पर जहाँ आप पहली बार आए, यहाँ पर आप सुनने को तैयार नहीं है, तो अल्लाह रहम करे। मैं तो दुआ करती हूँ उस औरत के लिए जो आपके साथ रहती होगी और जिंदगी गुजारती होगी, वो मेरे हिसाब से वो जन्नती औरत। आप थोड़ा एक तो लाउड ना हो, ठीक है, मर्द ऊंचा बोल के सही नहीं होता, बिल्कुल, ठीक है। पहले तो आप अपनी आवाज थोड़ी धीमी करें, आपको महसूस हो रहा है? नहीं, मुझे महसूस हो रहा है, तो मैं आपको बता रही हूँ कि आप बहुत ऊंचा बोल रहे हैं, आप थोड़ा हल्का बोले, ठीक है। ये भी एक रिस्पेक्ट का तकाजा है कि आपके सामने जो भी औरत है, वो जिस भी रिश्ते में है, ये आपकी नहीं तो गलत है। थैंक यू। नहीं, गलत एक्सक्यूज नहीं है, अंदाज ऐसे, मैं एक्सक्यूज नहीं कर रहा, आप चलें आगे। हाँ, तो आप आगे चलें, एक्सक्यूज नहीं कर रहा, लेकिन आप थोड़ा धीमा बोले। जी ठीक है, आप धीमा बोले, राइट। तो जिस तरह से आप अभी बात करी थी कि लेकिन ऐसा होता भी है, ऐसा नहीं है कि औरत घर आते ही शिकायत शुरू कर दी। लेकिन इमरान भाई, एक चीज़ ये भी तो है ना कि मर्द की जिम्मेदारी है कि उसने कमाना है। बहुत ये भी तो कहा जाता है कि आप ऑफिस का काम, ऑफिस की टेंशन बाहर छोड़ के आए, घर वाले भी अपनी, तो दोनों को अपने अपने सिचुएशंस को डील करना है। दोनों के लिए अहकाम है ना, दीन बड़ा वाज़ेह तौर के ऊपर दोनों के लिए अहकाम। जैसे अभी भाभी ने जो बात कही है मुस्कुराहट वाली, ये बड़ी मुस्तनद हदीस मुबारक है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब शौहरों के लिए कि जब अपने घर में दाखिल हो तो अपने चेहरे पर मुस्कुराहट सजा लिया करो। अच्छा, आप देखिए लफ्ज़ सुने, सजा लिया करो, क्योंकि इसका मतलब ये है कि ये ज़रूरी नहीं है कि आप बाकी की बहुत अच्छे सफ़र से आ रहे हो। हम तो अभी, आप तो 1400 साल पहले की बात करें, मैं तो कराची की बात कर रहा हूँ। अगर कोई बेचारा साइड से मिनी बस की छत पे बैठ के सुरजानी टाउन उतरेगा तो वो किस मुश्किल से इस रोड पे उतरेगा, तो उसके लिए मुश्किल होगा कि वो मुस्कुराहट के साथ जाए। लेकिन अब यह उसके ऊपर हुक्म क्या आया, अपने चेहरे पर मुस्कुराहट सजा लिया करो। यानी अगर नहीं आ रही तो सजा लिया करो ना, सजाने में तो कोई हर्ज नहीं है। तो ऐसा बताइए, ये उसके लिए कहा। लेकिन सेम टाइम खातून के लिए भी ये कहा, सेम टाइम खातून के लिए भी ये कहा कि जिस वक्त वो घर के अंदर आया है ना, ये कंप्लेनिंग टाइम नहीं है। बिल्कुल ये अच्छा, ये भी 100% उस खातून का राइट है कि वो, जब मेरी घर के अंदर मासियों ने अगर सताया है, मेरी बीवी मुझे नहीं बताएगी तो और किसको बताएगी? क्योंकि बाहर बताएगी तो भी मुझे एतराज होगा। तो अब मुझे इसके अंदर इतनी तहम्मुल होना चाहिए कि मैं उसकी बात को सुन लूं। सिर्फ गलती ये होती है कि उसको मुझे ये कब बताना चाहिए। अगर बीवी को ये इत्मीनान हो जाए कि शौहर का अपना एक टाइम होगा जब वो मेरी सारी बातें सुनेगा, तो यकीन जाने फिर बीवी वेट करती है कि अब मैं खाना खिला दूं, अब मैं मुस्कुरा के देख लूं, ये वाला टाइम। फिर जो टाइम होगा, लेकिन ये तब होगा ना जब दोनों में कम्युनिकेशन होगी। जब कम्युनिकेशन ही नहीं होगी तो फिर कैसे होगा। आई थिंक ब्रेक का टाइम हो गया है, सो ब्रेक लेते हैं और जब ब्रेक से वापस आएंगे तो मजीद बात करेंगे। हमारे साथ रहिए, जी उठा पाकिस्तान। एक बार फिर से आपको वेलकम करते हैं। एंड आज हम बात कर रहे हैं मियाँ बीवी और वो की एंट्री जो है वो होती बड़ी धुआंधार है। अक्सर खामोशी से होती है, लेकिन क्या पता नहीं चल पाता जब उसकी एंट्री होती है। तो ये पूछेंगे भी हम, और एक कॉलर भी आ चुके हैं, इन्हीं से पूछ लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। मैंने भी आस्तीनें चढ़ा ली, सॉरी जी। कौन है हमारे साथ? हेलो, काशिफ अलीम बात कर रहा हूँ कराची से। कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र है। आज का मौजू आप लोगों का बहुत अच्छा है। अच्छा क्या है इसमें, इस मौजू में ये बताइए। वो मौजू में ये है कि मर्द की तरफ से जो औरत की वो मतलब तकालीफें, मतलब उसके खिलाफ जो है, मतलब मिजाज के खिलाफ जो है बातें हो रही हैं, या औरत जो है मर्द के मुताबिक नहीं चल पा रही है। लेकिन देखें, मैं अपने एक एक्सपीरियंस बताऊँ। अभी ये लॉकडाउन में क्योंकि काफी अर्सा मैं घर में रहा हूँ, ठीक है ना, तो मैंने ये देखा है कि औरत जो है ज्यादा अजियत में होती है, ठीक है ना, घर के अंदर। क्योंकि जब मैं घर में रहा बड़े अरसे तक, फिर मुझे एहसास हुआ कि नहीं, मर्द इतने अजियत में नहीं होता है बाहर, क्योंकि मर्द के पास बाहर ऑप्शन होते हैं। बाहर अगर काम पे भी होता है तो मूड बदलने के ऑप्शन होते हैं, लेकिन घर में औरत के पास कोई ऑप्शन नहीं होता है। उसी को बच्चों को भी देखना है, घर की सफाई भी है, काम वाली से काम भी कराना है, खाना भी बनाना है, बहुत सारी चीजें, ठीक है ना। तो मेरा बिल्कुल नजरिया चेंज हो गया। आपके जो स्क्रीन पे हमारे लेफ्ट साइड में भाई बैठे हुए हैं, वो जो बातें कर रहे थे वो बिल्कुल वो ड्रामाई बातें हैं, ऐसा नहीं होता है, ठीक है ना। क्योंकि देखें, असल चीज ये दुनिया में पता है सबसे आसान काम है अपनी बीवी पे तशद्दुद करना, अपनी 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 बातें उसके मिजाज के खिलाफ जो है अपनी सारी बातें उससे मनवाना है, ठीक है ना। तो ये मैंने महसूस किया कि हम इतने अजियत में नहीं होते हैं जितनी औरतें अजियत में होती हैं, और वो घर के अंदर उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है। अच्छा, आपका नाम क्या है?
काशिफ हलीम कराची मैं से बात कर आपको रहा हूँ। सलाम पेश करती हूँ, ठीक है। नहीं तमाम बहन, ये खवातीन की हकीकत, तरफ ये से- लॉकडाउन को आप सलाम पेश बिल्कुल, करें। मैं ये आपको लॉकडाउन, ये एक हमारी बात- आंखें खुली मैं हैं। आपको एक बात कहना चाहती हूँ, कहते हैं कि मर्द के साथ बैठी हुई जो औरत होती है ना, उसकी मुस्कुराहट बता रही होती है कि उस शख्स ने उसको कितना महफूज और कितना खुश रखा हुआ है। ये आपने बड़ी बैलेंस बात की है, एंड ये एक जेंटलमैन वाली बात है जो आप इस वक्त कर रहे हैं, कि ये बात कहने से ना मर्द छोटा हो जाएगा, ना वो ये कहेगा कि औरत उसके सर पर आकर बैठ गई है। बट थैंक यू सो मच कि आप प्रोग्राम का हिस्सा बने और आपने अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो सामने रखा। ऐसा ही है ना आलिया भाभी? बिल्कुल, और बहुत खुशी हो रही है। और सोसाइटी में दो तरह के हैं, एक जो भी हम सुन रहे थे और एक ये मर्द हमारी सोसाइटी का एक हम जो बेहतरीन सुन मर्द रहे है। थे और वो मुझे बहुत कानों में और शोर लग रहा कोरोना ने कितनी चीजों को पॉजिटिव भी किया है। हम सिर्फ ठीक है। नेगेटिव ले रहे हैं, ये परसेप्शन है, ये हमारी अपनी निगाह होती है कि हम किस चीज को किस तरह देख रहे होते हैं। Right, ऐसा बहुत ही खुशी हुई इनसे बात करके। ठीक है। अच्छा इमरान भाई, आप भी एक जुमला कह दें, फिर हम भाभी की तरफ आ जाएं इस चीज़ पर। इस कॉलर पे आप कुछ कहना चाहेंगे? इस कॉल पे खवातीन कॉल क्यों नहीं कर रही? ओह, हेलो कॉल करो। ठीक है, चले भाभी, तीन खवातीन यहाँ पर मौजूद हैं। आप ओके, पहला मैं भी मौजूद हूँ उसमें भी, लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, औरत ना बताने में बहुत देर लगाती है। वो अपने घर में, अपनी घरदारी में, अपने महरम रिश्तों की उसमें इतनी बंदी होती है। औरत जैसे बोलती है तो समझिए उसकी तकलीफ किसी पीक पर है तो बोलती है, वरना ठीक है। आमतौर से रुकती है अपने आप को, बर्दाश्त करती है। बर्दाश्त करती है, सब्र करती है। अच्छा, कुर्बानी अगर उसको देती है। पता चल जाए तो उसको चुप रहना चाहिए? डिपेंड करता है सिचुएशन क्या है। देखिए, हर एक औरत को हम ये नहीं कह सकते कि तुम एकदम कोई हंगामा खड़ा कर दो। क्या पता वो फाइनेंशियली किस पोजीशन में है। अगर अल्लाह ना करे एक मियाँ को छोड़ के बाहर निकल के 10 मर्दों का मुकाबला करना पड़े और वो बिल्कुल तबाह हो जाए, तो फिर कई दफा मैं कहती हूँ यहीं पे एडजस्ट करो, यहीं पे चीजों को समझो। लेकिन ये इजाजत नहीं देती कि जो तुम्हारे साथ बुरा हो रहा है तुम उससे बर्दाश्त ठीक करो, है। पैरों पे खड़ी हो। मैं सबसे भी बेहतर है। मौजूद हूँ। हाँ, ये पता है, ये शादी के कुछ अरसे के बाद, जैसे शुरू में भी भाई ने कहा एक हनीमून पीरियड चल रहा होता है, बाद में औरत को लगता है कि शायद मैं जिंदगी में हूँ या इसकी जिंदगी में नहीं हूँ। और ये अच्छा। फीलिंग क्यों आती है उसको? बिल्कुल माइनस ना कर दिया तारीफ जाए। है, ना तारीफ है और और ना ना उसकी बात का एहतराम। एहतराम है। ओके। अच्छा, फिर औरत, बहुत सारे आपने लोगों को देखा होगा कि तारीफ करने में वो गैर औरतों की तारीफ करते हैं। ये बात औरत को, बीवी को अच्छी नहीं लग रही बहुत होती गिरा है, गुजरती है। बहुत गिरा गुजरती है। अच्छा, अब अगर आप इसको बैलेंस भी कर रहे हो ना कि खूबसूरत, अच्छा, उसमें अगर आप एक बैलेंस कर लें कि अगर खूबसूरत चीज़ की तारीफ कर रहे हैं तो साथ में अपनी बीवी को ज़रूर एक्नॉलेज करें। देखें, अगर मैं आई थी, आपने तारीफ कर दी या भाई ने 2-4 अच्छे अल्फाज कर दिए, तो उससे इंसान को अच्छा ही लगता है। अच्छा, ऐसा भी है कि आप, क्योंकि महफिल में नॉर्मली हस्बैंड, बीवियां जो हैं, मैंने ऐसी भी बीवियां देखी हैं जो अपने हस्बैंड की बहुत तारीफ़ करती हैं, लेकिन ऐसे मर्द भी मौजूद हैं, कम हैं तादाद में, लेकिन जो अपनी बीवी की को अप्रिशिएट करते हैं, उनकी तारीफ़ करते हैं और बहुत ही खूबसूरत एक दूसरे को देखकर जीते हैं, मुस्कुराते हैं। ऐसा नहीं है कि ऐसे ताल्लुक नहीं है, वो भी, ऐसे भी लोग कम हैं लेकिन हम एग्जिस्ट टिप्स करते दे रहे हैं, हम तो जी। टिप्स दे रहे हैं। एक और कॉलर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो सलाम, जी, कौन है हमारे साथ? मैं फैसल शहजाद जी लाहौर से बात कर रहा हूँ। जी कहिए फैसल साहब। मैं ये जानना पूछना चाह रहा था कि अगर मर्द चीख के सच्चा नहीं होता तो औरत मासूम बन के 4 आंसू बहा के सच्ची हो जाती है। हमने तो ऐसा, अच्छा ठीक है, ओके, आपका सवाल है, राइट, थैंक यू। इमरान भाई, सवाल क्या है? इन्होंने कहा कि अगर मर्द चीट करता है तो वो करता है, तो औरत क्या 4 आंसू बहा के सच्ची हो जाती है, सच्चाई अपनी साबित कर देती है, मासूम होती है, सताए हुए जस्टिफिकेशन जो है वो कभी भी एक्सेप्टेबल नहीं होगी। ठीक है। यानी एक चीज़ गलत है, वो गलत है। मैं तो उसको मर्द समझता हूँ, बल्कि मैं तो सख्त जुमला बोलता हूँ, मैं उसको नामर्द समझता हूँ जो पहले तो अपनी चापलूसी से बहला फुसला के किसी की मजबूरी से फ़ायदा उठा के उसको राग़िब करता है उस रास्ते की तरफ, और जब उस रास्ते को पा लेता है उसके बाद उसकी किरदार कशी करता है। मैं उस मर्द को नामर्द समझता हूँ। ओके। क्योंकि कम अज़ कम अगर उसमें इतनी मर्दानगी होती तो वो ये ओन ज़रूर करता कि हम दोनों ने गलत किया, ठीक है, हम दोनों ने गलत किया, एक रास्ता था, गलत था, हम बहक गए थे, लेकिन हम दोनों ने गलत किया, तो शायद तौबा तलाफ़ी और इज़्ज़त और एहतराम रहेगा। लेकिन अगर मैं शामिल था, क्योंकि मैंने ऐसे बहुत सारे लोगों को देखा और मैंने बड़े ब्लंट अपने कॉलेज के, यूनिवर्सिटी के टाइम पे भी कहा, जब बड़े फखर से बता रहे थे ना वो सही, फिर मैंने यूं किया, फिर मैंने यूं पटाया, फिर मैंने यूं भेजा, फिर मैंने यूं कहलवाया, सारी चीज की, और उसके बाद जब सब कुछ हो गया तो उसके बाद यार वो थी, मैं लफ्ज यूज नहीं करना चाह रहा, मैं वो अपनी थी। बेटियों को कहूँ, तो- इमरान भाई सही बात कह रहे हैं,
ठीक है। और मेरे पास शेल्टर में जब उनके उन चीज़ों के तोहफे मैं देखती हूँ कि जिस तरह से बच्चों को फेंका जा रहा होता है, हम तो कहते हैं यही आपकी मेहरबानी है कि कचरे से नहीं मिल रहे और दरिया में नहीं मौजूद हैं, कि गुनाह सवाब जो था वो आपका था, वो बच्चा बेकसूर है। लेकिन खुदारा बच्चियों को मैं ये बात कहना चाहूंगी कि बच्चियां इस बात को समझें, नुकसान उनका ज्यादा होता है, गुनाह दोनों का होता है, नुकसान बच्चियों का हमारी सोसाइटी में और आने वाली उस रूह का होता है। एक और कॉलर है, अस्सलाम वालेकुम। हेलो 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 जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर कौसर नवाज से बात कर रही हूँ। जी डॉक्टर कौसर आ गई हैं खातून। जी डॉक्टर कौसर कहिए। हेलो जी जी, मैं ये स्पेंड करता हूँ कि वो मेरे साथ दोस्ताना रवैया रखी, इस तरह औरत भी स्पेंड करती है कि मेरे साथ दोस्ताना रवैया रखा था, और मियाँ बीवी एक अच्छे दोस्त, इनसे बढ़ के और कुछ नहीं हो सकता। अगर मर्द औरत के साथ कॉम्प्रोमाइज ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया, वेरी क्लियर मैसेज। दोनों एक दूसरे के साथ दोस्ताना माहौल रखें, मर्द भी और औरत भी, मियाँ बीवी एक दूसरे के साथ, और दोनों को कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है, तभी ये रिश्ता खूबसूरती से आगे और बढ़ता है। एडजस्टमेंट के बजाय अगर अंडरस्टैंडिंग हो तो वो ज्यादा बेहतर है। ठीक है, बताते क्यों नहीं और कितनी अच्छा, इसमें कुर्बानी एक चीज मैं आपको बताऊं, मैं भी मौजूद हूं, मैं कि ये जो औरतें या जो भी हमारी बहनें हैं जो अपने शौहर, वैसे भी लेकिन खास तौर पे जो अपने शौहर के साथ निकले तो बहुत अच्छे गेटअप में निकले। मर्द की एक आदत है, किताब पर अगर अपने नाम की मोहर लगा दे तो उस किताब को बंद कर देता है और फिर किसी जो भी उसके दिल दिमाग में हो। तो आप जब निकले तो आपको हमेशा इतना प्रेजेंटेबल और इतना अच्छा लगना चाहिए कि मर्द को ये एहसास हो कि बैठे हुए महफिल में 10 लोग अब भी मेरी बीवी को पसंद कर रहे हैं। लेकिन आलिया भाभी, इसमें उस मर्द की जिम्मेदारी भी तो है ना कि वो उस औरत को वो खर्चा भी दे जिसमें वो अपने आप को ग्रूम करे। लेकिन मैं समझता हूँ सलीका जो है ना वो ये छा जाता है खर्चे के ऊपर, छा जाता है। अपने आप को छोड़िए नहीं, सलीका जो है वो छा जाता है। सलीका छाएगा और आपने अपने आप को छोड़ना नहीं है कि मैं तो किसी भी तरह चली जाऊं। अच्छा, कई दफा बहुत सारे मर्द कहते हैं तुम तो ऐसे ही अच्छी लगती हो, तुम तो ठीक लगती हो। कभी आप तन्हाई में या उस तरह से देखेंगे तो देखिए अच्छी चीज सबको अच्छी लगती है, तो प्लीज आप अच्छे बन के रहा कीजिए और महफिल में जाएं तो 10 लोग आपको पलट कर देखें। राइट, बताते क्यों नहीं और कितनी कुर्बानी दूं। औरत की सबसे बड़ी क्वालिटी कुर्बानी देती है, लेकिन जब वो कुर्बानी देने में वो बहुत ज्यादा कर देती है ना, तो कोई भी चीज जब जरूरत से ज्यादा हो, चीनी भी जरूरत से ज्यादा हो तो जहर लगने लगती है। तो वो ये सवाल हम उससे करती है कि कितनी कुर्बानी दूं। तुम्हारे बच्चे भी पालो भी, जैसे वो बात कर रहा था वो जो आए थे साहब, कि बच्चे भी पाल रही है, सब कुछ करिए, लेकिन उसने मुस्कुराते रहना है, उसने कोई शिकायत नहीं करनी है और सारी जिम्मेदारियां उस पर। कुर्बानी दीजिए, लेकिन उतनी कुर्बानी दीजिए जिसमें आप भी जिंदा रह सकें। सही, इतनी सब कुर्बानियों के बाद भी क्या सारी खामियां मुझ में ही है? क्योंकि कोई सिरा नहीं मिल रहा होता कि जो ताल्लुक बिगड़ रहा है इसकी वजह क्या है ना? बिल्कुल खामी ऐसे नहीं पता चल रही। खामी इसलिए नहीं पता चल रही होती ना कि हमने ये एक्सेप्ट कर लिया कि सारी जिम्मेदारियां औरत पे डाल के उसी से सवालात करने हैं। ये गलत बात है। सही को सही, गलत को गलत। तो जिसकी जो जिम्मेदारी है उस पे बात कीजिए, जिम्मेदारियां बांट लीजिए। अच्छा जी, मुझे आपका वक्त चाहिए या आप अब पहले जैसे नहीं रहे, ये बड़ा कॉमन जुमला है। और क्या ये दोनों साइड की कंप्लेन है? एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक से वापस आते हैं तो इस पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिए झूठा पाकिस्तान। जी नाज़रीन, एक बार फिर से आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। मियाँ बीवी और वो, इस पर हो रही है बात। आपकी कॉल्स भी हम शामिल कर रहे हैं। आलिया भाभी हमारे साथ मौजूद हैं, इमरान भाई हैं, और यहाँ पर जो ख़वातीन हैं, बीवियाँ हैं, उनको रिप्रेजेंट करी हैं, ये भी इस हवाले से बात करी हैं। कॉलर थे याहिया, फिर मुझे आलिया भाभी के पॉइंटर्स को भी जल्दी जल्दी कवर अप करना है। उन्होंने ये कहा था कि यूथ को समझाएं, मतलब ये सब मैं ये समझता हूँ कि इस वाली नस्ल को जो है वो समझाएं, क्योंकि इसी के पास पैसा है, इसी के पास 2 मोबाइल हैं, एक किसी काम के लिए, किसी काम के। यूथ के पास भी एक ही मोबाइल है, इसी के पास अनलिमिटेड डेटा है, और इसी के पास वो काबिल एतराज़ मटेरियल सबसे ज़्यादा फ़ोन में है जो शायद उसके यूथ के फ़ोन में भी नहीं है। तो अगर ये अपने आप को पट्टा डालेगा तो इसके जिसको ये मॉडल कर रहा है, यानी जो उसके बच्चे हैं, वो बेहतर होंगे। लेकिन अगर ये समझता है कि ये उड़ता रहे और वो काबू में रहे तो फिर ये हिमाकत होगी। तो सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम एरिया है वो इस वाली जनरेशन के अंदर है, इस वाली जनरेशन के अंदर, जिसको अचानक सब कुछ बहुत कुछ मिल गया है, वो तो पैदा ही उसी के अंदर हुए हैं, वो फिर काबू के अंदर है, उनका फिर कोई एक थ्रेशोल्ड है, इधर ज्यादा जरूरत है। सही। अच्छा, ये जो पॉइंट है कि मुझे आपका वक्त चाहिए, अल्लाह आपको पूछेगा, तो वक्त नहीं मिल रहा, काम कर रहा है ना, आप ही लोगों के लिए तो काम कर रहा है, कमा के लेकर आ रहा है, सब कुछ कर रहा है, फिर भी
دیکھیں کما کے کتنا لے کے آ رہا ہے مرد کی ایک چیز اچھی ہے کہ بہت بہترین ہے کما کے لاتا ہے, لیکن جب مرد کمائی کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیتا ہے, اس کی کئی دفعہ خواہشات ہوتی ہے میرا بڑا گھر ہو, میری بڑی گاڑی ہو, لیکن وہ ساری باتوں کو ریلیٹ کرتا ہے بیوی اور بچوں سے. آپ بیوی بچوں سے جب بات کریں گی ان کی ضروریات ضرور ہوتی ہیں, لیکن وہ اگر باپ کی بات کروں وہ اس کو مس کرتے ہیں. وقت بیوی کو بھی چاہیے, وقت بچوں کو بھی چاہیے. اور عورت کی بے بسی یہ ہے کہ جب وہ کچھ نہیں کر پاتی ہے تو اللہ کی دعائیاں دیتی ہے, لیکن جو اچھا ہے وہ دعائیاں دینے کے بغیر بھی ٹھیک ہو جاتا ہے, اور جو اچھا نہیں ہے اس پہ دعائیاں بھی اثر نہیں کرتی. کیونکہ میں نے کافی عورتوں کو یہ, اور پتہ ہے کیا میں سمجھتی ہوں کہ جب کوئی ساتھ نہیں دیتا تب ساتھ دیتا ہی صرف اللہ ہے. اور مرد اور عورت کیونکہ ایک دوسرے کا لباس ہے, تو جو وہ ہے نا یہ آتی ہیں یہ چلی جاتی ہیں, موسموں کی طرح بدل جاتی ہیں. اپنے گھر کو نہیں خراب کرنا چاہیے عورت کو. ہاں میاں پہ آپ بھروسہ کریں لیکن اندھا اعتماد نہیں کرنا چاہیے. اور اگر وہ کہیں ادھر ادھر نکل رہا ہے تو اپنی گرفت کریں. ہینکی پینکی کوئی پیسے کے لیے آئی ہے وہ پیسہ لے کر چلی جائے گی, ایگزامپلس بھری پڑی ہیں ہمارے پاس. اچھا مہک, ہاں جب وہ آنے لگتی ہے تو وہ کافی سارے اندیشے بھی پیدا ہونے لگتے ہیں کہ وہ آ رہی ہے. تو یہاں بہت سارے, جیسے کہ میں آپ کو بتاؤں, جب میاں اپنے آپ کو اچھے سے ویل ڈریس اپ, بہت ہی سادہ رہنے والا میاں بہت اپنے آپ کو ویل ڈریس اپ کرنے لگے, جمنگ شروع کر دے, اور کچھ ایسا موبائل زیادہ یوز کرنا شروع ہو جائے, سوشل میڈیا زیادہ یوز کر رہا ہو, یا باہر جا رہا ہو تو بہت بن ٹھن کے جا رہا ہو, آفس سے واپس آ رہا ہو تو وہی تھکی ہوئی ہولیا میں آ رہا ہو, لیکن جب جائے تو بڑی خوشی خوشی جائے کہ آفس جانا ہے, باہر جانا ہے. اور ہاں, اور بیوی کے سامنے آ رہا ہے تو لڑ رہا ہے, ہر بات پہ موڈ خراب ہو رہا ہے. پہلے ایسے نہیں کرتے اس لیے کہ دماغ تو فینٹیسی تو ادھر چل رہی ہوتی ہے نا, دماغ تو اگر ایسا ہو رہا ہے کہیں اور ہے. لیکن ایک بات, اگر خوشی کہیں اور ہے, بالکل خوشی کہیں اور ہے. لیکن کہتے ہیں نا محبوبہ بھی اگر اس دائرے سے نکل کے بیوی کے دائرے میں آ جائے تو پھر وہ ایک کتاب پر نام لکھا. مرد کو فتح کرنے کا بہت. اچھا بیوی اور شوہر میں, بیوی اور وہ میں کیا یہ فرق ہوتا ہے کہ بیوی کمپلین کرتی ہے اور وہ کمپلین نہیں کرتی, وہ مسکراتے ہوئے ملتی ہے؟ مرد ایسی بات کرتے ہیں کہ وہ کمپلین نہیں کرتی, وہ مسکراتے ہوئے ملتی ہے. کمپلین بری زیادہ لگتی ہے, بری زیادہ لگتی ہے. کمپلین تو وہ بھی کر رہی ہوتی ہے, وہ بھی, لیکن اس کا انداز مختلف ہوتا ہے. دیکھیں بیوی وہ شارٹ ٹرم کے لیے ہوتی ہے نا, اس کا وقت کم ہوتا ہے. اس آپ کو اتنی محنت کر کے 1 گھنٹے کے لیے تو ملاقات ہوئی ہے, تو اس 1 گھنٹے کے اندر تو آپ وہی والی باتیں کریں گے نا. یعنی وہ بیوقوف احمق محبوب ہوتے ہیں جو 3 دن کی محنت کے بعد 30 منٹ کے لیے ملے اور 29 منٹ سے یہی کہتے ہیں کہ تم نے میرا فون کیوں نہیں اٹھایا. وہ تو بہت ہی کوئی بیوقوف نسل کا کوئی بندہ ہوگا نا جس نے صرف 1 منٹ رہ گیا بات چیت کرنے کے لیے. دیکھیں یہ جو کیوں آتی ہے بات, پوائنٹ یہ کہ یہ وہ آ کیوں رہی ہے. مرد جو ہے عورت کے اندر بھی یہ مادہ ہے, لیکن مرد میں یہ عورت سے زیادہ ہے مادہ, کیمیکلی یہ زیادہ مادہ ہے. بائی نیچر پولیگمس ان نیچر, وہ کیمیکلی اس کا مادہ زیادہ ہے. وہ رنگین مزاج ہوتا ہے, اس لیے میں نے یہاں پہ ذہنی عیاشی لکھی ہے. اس کو رنگ چاہیے. مرد کو تیز مسالہ پسند ہے, آپ اس کو کہیں بھی لگا لیں جا کے, رائٹ, اس کو مسالے چاہیے. اس کی لائف کے اندر اسپارک ہونا چاہیے, نیا پن ہونا چاہیے, رائٹ. اس کو بوریت جلدی طاری ہو جاتی ہے, اس کو جلدی بوریت طاری ہو جاتی ہے, اس لیے وہ جلدی جلدی چاہتا ہے کہ کچھ نہ کچھ ہلچل ہوتی رہے, کچھ ہل جل ہوتی رہے, کچھ رنگ ہوتا رہے, کچھ نیا پن ہوتا رہے, کچھ مسالہ ہوتا رہے. وہ اس بوریت کے سے بچنے کے لیے, یا دوسری طرف وہ ایک توجہ جو ہے وہ حاصل کرنے کے, وہ جو بھی وہ گیپ ڈال دیتا ہے, جو بھی وہ گیپ جو ہے وہ ڈال دیتا ہے, وہ ادھر توجہ حاصل کرتا ہے, کیونکہ اس کو ایک ذہنی آسودگی نہیں کہہ رہا ہوں, مرد کے مقابلے میں عیاشی ہی کہہ رہا ہوں, خاتون کے لیے آسودگی کہہ رہا ہوں, مرد کے لیے عیاشی کہہ رہا ہوں. اس کو ذہنی عیاشی چاہیے. وہ ڈراموں میں لے لے گا, کتابوں میں لے لے گا. اب تو نیٹ نے تو تباہ و برباد ہی کر دی ہے, وہ دیکھتا رہے گا, سب کچھ کا جو ہے وہ کرتا رہے گا, اور اس کو یہ ذہنی عیاشی چاہیے. ٹھیک ہے. اچھا کیا یہ عورت کا حق ہے کہ وہ اپنے میاں کا موبائل چیک کر سکتی ہے؟ نہیں, دونوں کو ہی احترام رکھنا چاہیے, دونوں کو احترام ہونا چاہیے. کہ اگر آپ یہ والی ساری چیزیں میری ہے نا, سنا پوچھ رہی ہیں کیونکہ کہانی سب سے پہلے کھلتی موبائل سے. لیکن پوائنٹ یہ ہے, یہ سوال ضرور ہے, جیسے وہ ایک بھائی پہلے آگے کہہ کے گئے تھے کہ جی اگر میں موبائل فون کے اوپر بات کر رہا ہوں, میری باس کی کال آئی, جی باس کی کال بیوی کے سامنے لی جا سکتی ہے, ٹھیک ہے. اگر آپ ایکسکیوز می کہہ کے وہ جو باہر جایا جاتا ہے, وہ جو رویہ ہے وہ ایک عجیب سی بے چینی ہو جاتی ہے. دیکھیں اس رویے پہ تو سوال ضرور ہو سکتا ہے, اس رویے پہ سوال ضرور ہو سکتا ہے, لیکن اگر ہم اس حد کو کراس کریں نا جس کو پرسنل اسپیس کہتے ہیں, جو کہ ٹرسٹ ہے, ٹرسٹ اگر بریک ہو گیا نا, یہ ساری چیزیں اپلیکیبل. اچھا کچھ لوگ لیکن ٹرسٹ کروا کے پھر اپنا کارنامہ انجام بھی دے دیتے ہیں. لیکن ایک کالر بھی ہے. السلام علیکم. ہیلو, مے بی آئی ایم رانگ. جی کون ہے ہمارے ساتھ؟ جی ناصر بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی ناصر کہیے. اچھا میں یہ کہنا چاہ رہا تھا, ابھی میری بہن نے ایک بات کہی کہ میرا شوہر جب شادی کے وہ بند سبر کے بھی جاتا ہے آفس, اگر وہ ملاقات کسی اور سے کرنے جا رہا ہوتا ہے, تقریباً شاید ان کا اشارہ یہی تھا
ٹھیک ہے. تو اس طرح بھی تو ہو سکتا ہے کہ کیا نام ہے وہ اپنے بیوی بچوں کے لیے یہ کوشش کر رہا ہو کہ میری جاب کیا نام ہے ارننگ زیادہ ہو اور میں کیا نام ہے بن خبر تک کے جاؤں اور میری پوسٹ میری جو اگر میں بی کلاس میں تھا تو میں اے کلاس میں جاؤں اور میری پروموشن ہو اور میں اپنے بچوں اور بیوی کے لیے مزید بہتر سے بہتر میں کر سکوں. صدقے جاؤں آپ کے. بہت بہت بننے شکریہ. سنورنے میں اگر گانے گنگنائے جا رہے ہیں وہ چیزیں جو بیوی کے ساتھ بیٹھ کے نہیں نہیں سنے ہوتی گئے ہیں ہیں. اور وہ باہر ہو رہی ہوں تو پھر تو بیوی شک اور کرے گی. ایک ٹپ دے دوں کہ جن کے پاس بھی چاہے عورت ہے مرد ہے جن کے پاس بھی وہ ہیں آج سے وہ ایک کام شروع کریں کہ جن کے پاس بھی وہ ہیں وہ ان کا ذرا دماغ پڑھنے کی کوشش کریں اور آنکھوں پہ سے پٹی اتار کے دیکھیں کہ وہ آپ کی زندگی میں کیا چیز آپ سے لینے کے لیے اچھا وہ آئی ایک ہے. الگ سی خوشی ہوتی ہے, وہ ایک آنکھوں میں الگ چمک ہوتی ہے. مرد پکڑا جاتا ہے یا نہیں پکڑا جاتا ہے عمران بھائی؟ فنکار بھی ہوتا ہے, فنکار بھی ہوتا ہے, فنکار بھی ماسک ہوتا بھی ہے. چڑھائے ہوئے ہوتے ماسک ہیں. تو سب نے چڑھائے, ماسک تو سب نے چڑھائے. لیکن دیکھیں میں کیا بتا رہا ہوں, میں پبلک کے آگے اور اپنی بہنوں کے آگے اس لیے اچھا ہوں کہ آپ میرے اوپر پردہ پڑا ہوا نا, بس. ماسک تو اس کا مطلب میرے اوپر بھی ہے, سب پہ ماسک ہوتا ہے. ماسک تو سب کو سجانا ہی ہوتا ہے, کیونکہ باپ کا ایک ماسک ہے, ایک شوہر کا ماسک ہے, ایک انٹرپرینور کا ماسک ہے, ایک امپلائر کا ماسک, تو سب کے ہوتے ہیں. تو ماسک منافقت نہیں ہے, کیونکہ ماسک ضرورت ہوتی ہے, اس کانٹیکس کی ضرورت. میں قبرستان میں لطیفے نہیں سنا سکتا چاہے میں کتنے جولی شخص ہوں, تو یہ ماسک کی تو ضرورت ہوتی ہے. لیکن جس کو آپ کہہ رہی ہیں نا کہ پکڑائی جو ہے وہ نہیں دیتی, دیکھیں میں یہ کہہ رہا ہوں نا, عورتوں کو میں ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں کہ بہت زیادہ اسپیس نہیں دو, بالکل بند بھی مت کرو. ٹھیک ہے, کیونکہ اگر آپ نے خیالات پہ بھی پابندی لگا دی تو پھر وہ عمل کی طرف جانا شروع ہوتا ہے. اور کچھ خواتین کو واقعی ٹی وی دیکھنے پہ بھی اعتراض ہوتا ہے, کہہ رہی کہ دیکھیں میں کیا بتاؤں ڈاکٹر صاحب یوں دیکھ رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اچھا وہ ایسے تو اسپورٹس بھی دیکھ رہا ہوتا ہے, میں یہ نہیں, وہ تو ایسے تو کھیل بھی ایسے دیکھ رہا ہوتا ہے. میدان نے 40 سال پہلے چھکا لگایا تھا, وہ جیسے آیا صحیح ایسا ہو جائے گا. اتنا اسپیس دینا چاہیے. ایک کالر بھی. السلام علیکم. ہیلو, لاسٹ کالر. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ثنا, ماشاءاللہ آپ کا پروگرام تو بہت ہی اچھا جا رہا ہے اور میں تو آپ کی فین ہوں, اور آپ جتنے بھی پروگرام رکھتی ہیں بہت اچھے رکھتی ہیں, بہت ٹاپک آپ کا ماشاءاللہ اچھا ہوتا ہے. تھینک یو. سمجھے کہ آپ کا پروگرام دیکھ کے نا ہم لوگ ایک فریش ہو جاتے ہیں صبح صبح نا. بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ. یو میڈ مائی ڈے. آپ کی تھوڑی سی ہیلپ چاہیے, اور میں تو آپ کی بہت فین ہوں. آپ کے جو ماشاءاللہ بہت اچھے اچھے جو یہاں پہ. ہیلو, آئی تھنک لائن ڈراپ ہو گئی ہے. بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. میرا آپ کال کری تھی, میرے تمام کالرس کا بہت شکریہ. آئی نو بہت ساری کالس تھی, ہم نہیں شامل کر سکے. اینڈ ایوری ٹیوزڈے اس طرح کے ٹاپکس ہم ڈسکس کرتے رہیں گے. عمران بھائی بہت شکریہ آپ کے آنے کا. بہت ہی ایسی باتیں آپ نے کی جو شاید شو کرتی ہیں کہ انسان کو ذہنی طور پر مضبوط ہونا چاہیے اور باتیں کہنے کی جرت رکھنی چاہیے. بھابھی آپ کا بھی بہت شکریہ. مہک, تھینک یو سو مچ فار کمنگ. اینڈ انشاءاللہ کل آپ سے ملاقات کریں گے. اپنا فیڈ بیک ضرور شیئر کیجیے گا. کوئی ٹاپک جو آپ چاہتے ہیں کہ ڈسکس ہو وہ بھی مجھے لکھ کر بھیجیے گا. اللہ حافظ. اینڈ جاتے جاتے ایک آواز ایک نعرہ, پاکستان زندہ باد.